रहीम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आर लेकर मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद फारूक नजर अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। अब अजान मगरिब के बाद 29 रजब हो गई, यहाँ पे 20 फरवरी और पीर की शाम है। मुझे उम्मीद है आप जहां भी ये प्रोग्राम देख रहे होंगे खैर वाफियत से होंगे। और हर पीर के पीर हमारा सेगमेंट होता है आज शाम तक, उसमें मेरे साथी मेजबान आगा सैयद अली मूसवी, उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। और बहुत सी स्टोरीज हैं यकीनन पाकिस्तान के हवाले से भी, और अगर कोई इंटरनेशनल स्टोरी भी हुई वो मूसवी भाई आपको बताएंगे। और यकीनन जमानतों का जो सिलसिला था इमरान खान की, पहले मूसवी भाई को वेलकम करने। अस्सलाम वालेकुम मूसवी भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपकी खिदमत में और अपने तमाम वालेकुम नाज़रीन की अस्सलाम। खिदमत में सलाम पेश करते हैं। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम भाई। और नाज़रीन, इमरान खान की बिल आखिर 3 मार्च तक जो है हिफाजती जमानत मंजूर हो गई है। और उसके लिए एक ऐसा लग रहा था कि एक या तो फुटबॉल मैच जारी है या बड़ी की एक सस्पेंस वाली फिल्म है कि इमरान खान अभी पहुंचे हैं तो कहाँ पहुंचे हैं। टाइम दिया जा रहा था और बहरहाल उस पर आगे चल के बात करेंगे। और लाडला, एक तरफ तो ये लाडले का खिताब जो है वो भी पीटीआई को मिल रहा है, और दूसरी तरफ जो पीटीआई के वर्कर्स हैं वो ये भी एक इस पर एहतजाज कर रहे हैं या थोड़ा सा नाराज हैं कि देखिए इमरान खान जख्मी भी थे, उनके ऊपर कातलाना हमला भी हुआ, लेकिन इमरान खान को तलब करके ही ये हिफाजती जमानत मंजूर की गई है। तो ये दो आराय हैं, आगे चल के बात करेंगे। लेकिन सबसे ज्यादा एक बड़ा जिसे खड़ाक कह सकते हैं वो आरिफ अलवी साहब ने किया, जिन्होंने इलेक्शन अनाउंस कर दिए बिलाखिर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 9 अप्रैल को। यकीनन माह रमजान का उस वक्त होगा, और इसके ऊपर भी बहस आईनी माहिरीन जो वकला हैं और साबिक जज हजरात हैं वो इस पर बहस कर रहे हैं कि सदर साहब जो है वो इस तरह इलेक्शन का ऐलान नहीं कर सकते। लेकिन इन सारी बहसों में पड़ेंगे। लेकिन पहले मूसी भाई के पास चलते हैं, अगर उनके पास कुछ स्टोरीज हैं तो वो शेयर करें, और बाद में फिर उतरेंगे पाकिस्तानी मैदान में। जी मूसी भाई। जी, बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और थैंक यू। जो गिरदोगमा की खबरें हैं उसमें जो बहुत ही मुख्तसर जो है वो मैं इसके ऊपर बात करना चाहूँगा। आज जो बाइडेन साहब जो है वो गैर एलानिया दौरे के ऊपर जो है वो यूक्रेन उनके पहुँचने की खबर थी कि यूक्रेनी मीडिया ने कहा कि जो अमेरिकी सदर हैं कुछ देर पहले जो है वो गैर एलानिया दौरे पर दारुल हुकूमत कीव जो कैपिटल है यूक्रेन का वहाँ पहुंचे हैं। और इसको जो है वो मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि कुछ फुटेज नशर करने वाले उन्होंने ऐलान किया कि यूक्रेन में जंग के 1 साल मुकम्मल होने के मौके पर अमेरिकी सदर जो बाइडन कुछ देर पहले जब एक गैर मुतफ़िका दौरे पर दारुल हुकूमत कीव जो है वो पहुंचे। और कहा जा रहा है कि यूक्रेनी सदर व्लादिमीर जेलेंस्की साहब से मुलाकात के बाद बाइडन ने कीव शहर में जंग में मरने वालों के मेमोरियल स्क्वायर का भी जो है वो दौरा किया है। ये एक ऐसे वक्त में है कि इसको जो है जो आज़ाद मुबस्सिरीन है उनकी राय ये भी है कि इसको अगर फ्यूलिंग ना की जाए, यूक्रेन और रशिया की जंग को अगर फ्यूलिंग ना की जाए और इनको टेबल टॉक के ऊपर आमादा किया जाए, मेज पे लाया जाए और इस जंग को रोका जाए। क्योंकि आप देख रहे हैं पूरी दुनिया में जो है वो इस वक्त महंगाई अपने औज के ऊपर है और अपने जो है वो एक हाईएस्ट लेवल के ऊपर है लोगों का। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज की तो बात ही नहीं करें, वहां तो मामला ही कुछ और है। अगर हम एक स्टैब्लिश कंट्रीज के अंदर बात करें तो यहाँ पर भी लोगों का जीना जो है वो मुहाल हो गया है, क्योंकि उस हिसाब से जो वेजेस हैं वो इंक्रीज नहीं कर सकते जितनी तेजी के साथ जो है वो महंगाई का तूफान जो है वो बढ़ रहा है, वसाइल कम हो रहे हैं। और उसके अंदर इस तरह से कि फला मुल्क ने फला की जो है वो गैस बंद कर दी और फला की इलेक्ट्रिसिटी काट दी, और ये तमाम चीजें कि जहां पर इतनी पॉपुलेशन है और उसमें वसाइल का ना होना, लोगों का एक महंगाई के तूफान में लोगों की जॉब भी चली जाना, इन तमाम चीजों को देखते हुए यहाँ पर समझ में ये आता है कि इसको अगर फ्यूलिंग ना की जाए सिर्फ और इसको टेबल टॉक के ऊपर बिठाया जाए, ये सब किया जाए, मेज के ऊपर लाया जाए, तो ये मसले को हल किया जा सकता है। गो के करोड़ों अरबों डॉलर का नुकसान अभी भी इस जंग से हो चुका है। जी। मगर जिस तरह से हम देख रहे हैं कि जो बाइडेन साहब का दौरा है और ये तमाम चीजें हैं, इस पे जो है वो जेलेंस्की साहब ने भी कहा है कि चीन ने अगर रूस को हथियारों की हिमायत से की तो उससे आलमी जंग जो है वो शुरू हो जाएगी। जेलेंस्की भी इस बात को समझ रहे हैं। और जब सब इनको समझा रहे थे कि ये मामला जो है वो दुरुस्त नहीं है, इसके ऊपर मुज़ाकरात होने चाहिए, तो वो कह रहे थे हम एक-एक इंच ज़मीन जो है वो रूस से छीन लेंगे। बहरहाल वो उनका अपना मौक़िफ़ है, मगर एक ये तमाम चीज़ें जो है वो इससे पूरा यूरोप जो है वो डिस्टर्ब हो सकता है। आलमी जो मंडी है उसमें जो सप्लाई चेन है वो बुरी तरह मुतासिर हो सकती है। अब इसमें अगर चाइना की एंट्री हो जाती है
تو بالکل زیلنسکی کی بات کافی حد تک درست ہے کہ وہ عالمی جنگ جو ہے وہ شروع ہو جائے گی، کیونکہ سپلائی چین اگر متاثر ہوتی ہے. اگر ہم اپنے گھروں کی طرف توجہ کریں اور نظر ڈالیں تو ہمیں کہیں پر بھی ایک برانڈ کی کوئی چیز ملے گی نہیں، کسی ایک ملک کی جو ہے وہ ملے گی نہیں. ہر جگہ پر مختلف چیزیں جو ہے وہ مختلف جگہوں سے سپلائی چین کی وجہ سے مارکیٹ میں ہر چیز آپ کو مختلف جگہوں کی مل جاتی ہے. اگر سپلائی چین منقطع ہو جاتی ہے تو انسانوں کی زندگی وبال بن جائے گی اور جو ہے وہ عالمی جنگ کا سبب جو ہے وہ معاملات بن جائیں گے. تو یہ ساری چیزیں ہیں اور اس میں جو ہے وہ کافی تناؤ ہے اور ان چیزوں کو معاملات ہے. اور ایران کو دیوار سے لگانے کی امریکہ کی تمام کوششیں جو ہے وہ ایران کا کہنا ہے کہ وہ ناکام ہے. ایران کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار جو ہے اس وقت ایران ہے. وہاں سے بھی معاملات جو ہے وہ یورینیم کو لے کر جو ان کی انریچمنٹ ہے اس کے اوپر جو ہے وہ جو انٹرنیشنل میڈیا ہے اس کے اوپر جو ہے وہ بہت زیادہ اس کے اوپر کنسرن ہے اور ایران کی طرف سے اس کی تردید کی جا رہی ہے. یہ تمام چیزیں مسلسل جو ہے وہ چل رہی ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف وار فرنٹ جو ہے وہ ریڈی ہوئے ہوئے ہیں، گو کہ خدا نہ کرے کہ مزید وار فرنٹ کھلیں. ہماری تو دعا یہی ہے کہ یہ جو روس اور یوکرین کی جنگ ہے اس کا بھی کچھ تصفیہ ہو جائے اور لوگوں کی جو معصوم لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں وہ بچ جائیں. تو مگر اگر ہم دیکھتے ہیں تو چائنا تائیوان وار فرنٹ بالکل پکا ہوا محاذ ریڈی ہے. ایران کے ساتھ محاذ اسرائیل کا ریڈی ہے. شام کے اندر گڑبڑ ہے مستقل اور زلزلے کے جھٹکے آج بھی محسوس کیے گئے، آفٹر شاکس کہہ لیں اس کو آپ سوریا میں. اور یہ تمام چیزیں ہیں. جنگ زدگی اپنی جگہ پر ہے، غربت اپنی جگہ پر ہے، آسمانی آفتوں کی وجہ سے لوگ مزید اور پریشان ہیں. اب اس میں ایسے حالات میں اگر مزید جو ہے وہ وار فرنٹ کھلیں گے تو دنیا تباہی کے کس دہانے پہ پہنچے گی یہ ہر انسان بخوبی جو ہے وہ خود سمجھ سکتا ہے. تو میرے خیال میں آج ہم اپنے ایک سیگمنٹ کو یہاں پر اختتام کریں گے. خبریں تو بہت ہیں مگر چونکہ پاکستان سے فاروق بھائی کے پاس جو ہے وہ بہت زیادہ گرما گرم خبریں، اور اسی کے ساتھ 28 رجب کی تھوڑی سی تعزیت بھی میں پیش کر دوں کیونکہ آج سفر امام حسین علیہ السلام ہے اور مدینے سے مولا حسین السلام سید الشہداء نے آج اپنا سفر باندھا اور پہلے نانا کے مزار پہ حاضری دی، رسول اللہ کے مزار پہ حاضری دی، پھر والدہ ماجدہ جناب فاطمہ الزہرا صلی اللہ علیہ کے مزار پہ حاضری دی، امام حسن سے ودا ہوئے اور اس کے بعد منزلیں طے کرتے ہوئے مکے اور مکے کے بعد کربلا اپنی آخری آرامگاہ کی طرف جو ہے وہ متوجہ ہوئے. آج وہ پہلا دن ہے کربلا کی بنیاد کا دن. آج 28 رجب ہے. اس پر ہم سب کو، تمام اہل اسلام کو، تمام مسلمانوں کو جو اہل بیت علیہ السلام سے محبت اور الفت رکھتے ہیں ان سب کی خدمت میں آج کے دن کی ہم تعزیت پیش کریں گے اور سیدھے فاروق بھائی کی طرف بڑھیں گے. بہت شکریہ مصطفی بھائی. جی ناظرین، اور جو خبریں ہیں یقیناً سب سے پہلے عمران خان کی جو ضمانت، حفاظتی ضمانت سے متعلق خبر ہے، ان کے اوپر اتنی زیادہ ایف آئی آر درج کی گئی ہیں کہ ضمانت کے لیے یقیناً ان کو نکلنا پڑ رہا ہے. اور اس دوران کے جب انہوں نے خود جیل بھرو تحریک کا آغاز کیا ہوا ہے تو جو ناقدین ہیں، جو دکانیں سجا کے بیٹھے ہیں اور جنہوں نے بس کوئی نہ کوئی چیز نکالنی ہی نکالنی ہے، چاہے وہ اگر جمہوریت کے لیے یا عوام کی فلاح یا عوام کی کسی مستقبل کی بہتری کے لیے کوئی قدم کوئی بھی جماعت اٹھائے، لیکن اس کے جو مد مقابل جو دکاندار صحافی ہیں جنہوں نے سمجھے کہ اپنے آپ کو بیچ رکھا ہے، انہوں نے یہ نہیں دیکھنا کہ یہ پاکستان کے کام مفاد میں جائے گا یا اس کے نقصان میں جائے گا. اگر وہ بکے ہوئے ہیں تو انہوں نے اس کی بس جسے بقول مریم نواز جئی تئی پھیر دینی ہے اور انہوں نے ایسی تیسی کر کے رکھ دینی ہے اردو میں اگر ہم کہیں. اور اگر کسی ایک موقف کی طرف انہوں نے کچھ پیسے پکڑے ہوئے ہیں تو انہوں نے اس طرف جھکاؤ دیکھ لینا ہے. لیکن الحمدللہ ہمارے یہی ٹاپک رہتے ہیں کہ پاکستان کی خاطر بولنا ہے اور پاکستان کی بہترین مفاد کے لیے اگر جو کچھ کوئی بھی کر رہا ہے تو، اور اگر ہمیں کچھ نظر آیا ایون کوئی ایسا پاسٹ میں پاکستان کی طرف سے اس کی کوئی خاص خدمات نہ بھی ہوں تو نیک کام کرنے والے کے لیے ہم اس کے لیے اچھے الفاظ استعمال کریں گے. تو یہ جو چیز ہے، ایک تو حفاظتی ضمانتیں اور ایک جو پکڑ دھکڑ کا سلسلہ ہے، یہ بات بالکل برملا ہمیں کہنا پڑے گی کہ عمران خان نے بھی اپنے دور میں اس قسم کی جو پکڑ دھکڑ ہے وہ جاری رکھی. اور لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جب ان کو یہ پتا چل گیا کہ نیب چیئرمین یا جو احتساب کا نظام ہے وہ بھی جنرل باجوہ کے زیر کنٹرول ہے اور بقول ان کے وہ سپر کنگ ہیں،
تو یہ وہ ٹائم تھا, ہم بار بار کہہ چکے ہیں کہ بجائے کہ لاسٹ اپریل تک ان کو دیکھا جاتا اور بالکل ساری کشتیاں جلانے کے بعد, سوری صاحب کی رولنگ کے بعد, اور ایون صدر صاحب نے بھی سمیت توڑ دی, 12 بجے الیکشن لڑے, وہ سپریم کورٹ کھل گئے, تو یہ سب کچھ ہونے کے بعد جب عمران خان نکلے تو پھر ایک بار ان کے اندر وہ انقلابی یا ایک جہادی یا پاکستان کا ہمدرد دوبارہ ان کے اندر جاگ اٹھا. تو یہ تنقید یا یہ جو ان کے اوپر اس پر ہم اگر ان کی کہہ سکتے ہیں کہ سیاست کے اوپر تھوڑا سا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کوئی قابل داد ان کا یہ طرز عمل نہیں تھا, تو یہ بالکل حق بجانے بھی. لیکن بعد میں جو آنے والے معاملات ہیں اس میں اگر ہم دیکھتے ہیں کہ اپریل میں ان کی حکومت کو ختم کیا گیا, اور میں کیونکہ پنجاب سے بھی بلونگ رکھتا ہوں تو ہمیں پتا ہے کہ پنجاب میں موسیٰ بھائی کوئی جلسے یا کوئی ایسی بھرنے کے لیے کوئی ریلی, اس کے لیے جب بھی کال دی گئی ہے, چاہے وہ پیپلز پارٹی کا دور رہا ہو یا نون لیگ کا دور رہا ہو, تو لاسٹ اپریل میں جب وہ حکومت گری تھی, میں اتفاق سے پاکستان میں ہی تھا, تو گاؤں دیہاتوں سے لوگ خود بخود جو ہیں وہ, مجھے وہ عجیب لگا, ورنہ گاڑیاں, بسیں, ویگنیں وہ ڈیروں پر چودھریوں کے یا بڑے جو بھی گاؤں کے سرپرست ہوتے ہیں ان کی ڈیروں پہ گاڑیاں, بسیں پہنچا دینے والی ایک چیز ہوتی تھی کہ یہ جو بڑے ایم این اے, ایم پی ایز ہیں یا جو رہنما ہیں وہ گاؤں دیہاتوں میں گاڑیاں یا بسیں پہنچا دیتے تھے, اور لوگوں کو بڑی منتیں کر کے بھر بھر کے ان کو پھر جلسوں میں لے کر جایا گیا. اور ہم نے تو خود وہ جلسے بے نظیر صاحبہ کے ہوں یا نواز شریف صاحب کے وہ جلسے اٹینڈ بھی کیے, اور جیسے لوگوں کو لایا جاتا رہا ہے وہ ہمیں پتا ہے. لیکن عمران خان کی جب سے حکومت گری ہے اپریل کے بعد, تو وہ ایک عجیب پاکستان میں ایک منظر دیکھا گیا کہ موٹر سائیکل والا اپنے پلے سے پیٹرول ڈال کے وہ جا رہا ہے, بس جس کے پاس ہے وہ مفت میں اپنی دہاڑی ختم کر کے انہوں نے لوگوں کو جمع کیا ہے, ویگن والا ویگن لے کے جا رہا ہے. تو جو بھی ریلی یا عمران خان نے شاید 60 کے قریب جلسے اس کے بعد سے کیے ہیں, تو مجھے نہیں لگتا کہ کسی بھی طرف سے ان کو کوئی مالی طور پہ معاونت دی گئی ہو. تو یہ ایک عجیب و غریب بات تھی جو ابھی تک میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن سے جو بھاگا جا رہا ہے اس وقت. حکمران دیکھیں کہ عجیب ٹائم آ گیا, ایک موقع وہ ہوتا تھا جو اب ہمارے صدر جو ہیں وہ اسمبلیاں توڑتے تھے اور 90 روز کی بجائے وہ کبھی 9 سال لے لیتے تھے, کبھی 11 سال لے لیتے تھے. اب یہ وقت آ گیا ہے کہ صدر صاحب جو ہے ان کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے کہ الیکشن ہو, اور ہماری جو سو کالڈ جمہوری جماعتیں ہیں وہ بھاگ رہی ہیں کہ نہیں یہ بھی معاملہ ہے, یہ بھی معاملہ ہے. ایک الیکشن کمشنر جو ہے وہ انہوں نے ایک اپنے مطلب کا بنا رکھا ہے, اور وہ الیکشن کمشنر جس کا کام ہی الیکشن کرنا ہے وہ بھی اس میں ٹال مٹول کر رہا ہے. اور وہ جب صدر صاحب نے ان کو مشاورت کے لیے بلایا تو انہوں نے بس ایک شاید خط لکھ دیے کہ وزارت خزانہ, داخلہ, تعلیم جو ہے وہ ابھی اس وقت الیکشن کرانے کی متعمل نہیں ہو سکتی. لیکن تاریخ دینے کے حوالے سے جو آئین میں درج ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونا ہی ہونا ہے, اناؤنس ہونا ہے. آگے جیسے وہ ایک دو وجوہات ہوئی, جب بے نظیر صاحبہ کی شہادت ہو گئی, تو جب اتنا بڑا کوئی المیہ ہو جائے اس میں تو یقیناً الیکشن آگے کوئی شاید 1-1.5 مہینے کے لیے اس وقت بڑھے تھے 2008 میں. لیکن اس وقت جو صورتحال ہے, اور ہمارے سامنے ترکی کی مثال ہے, اتنا ایک آفت زدہ علاقہ وہاں پہ ہے کہ ہزاروں اموات ہوگی, لیکن وہاں پر جو آنے والے مئی میں الیکشن ہے وہ اردگان صاحب نے کہا کہ الیکشن تو ہوں گے ہی ہوں گے. اور کسی بھی تاریخ میں آپ دیکھ لیں کہ چاہے عالمی جنگیں ہوں, چاہے ڈیزاسٹرز ہوں, کچھ بھی ہوں, جو جمہوری ممالک ہیں وہاں پہ الیکشن کروائے گئے ہیں. تو یہ ایک عجیب بات ہے کہ آج پارلیمنٹ, قومی اسمبلی میں صدر صاحب کی اس قدم کے اوپر مذمت کی گئی ہے, اور کہا گیا جی یہ ان کا جو آئینی اختیار ہے اس سے انہوں نے جو ہے وہ تجاوز کیا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں, لیکن بعد النظر میں ہمیں صاف نظر آ رہا ہے کہ جو بدنیتی ہے اس وقت جو حکومت موجود ہے شہباز شریف صاحب کی اور 13 جماعتوں کی. آپ نے دیکھ لیا کہ پشاور میں مسجد میں جب بم دھماکہ ہوا تھا تو انہوں نے آل پارٹیز کانفرنس بلائی تھی, اور 13 جماعتیں یہ ہیں, لیکن عمران خان کے وجہ سے کیونکہ وہ نہیں چاہ رہے تھے ان کو باقاعدہ نہ انہوں نے دعوت دی, اور اگر ہو سکتا ہے دعوت بھی دیتے تو پتہ نہیں عمران خان جاتے یا نہ جاتے. لیکن یہ 13 جماعتوں کے اندر اتنا وزن بھی نہیں ہے کہ چلیں عمران خان کے مائنس کے باوجود وہ آل پارٹیز کانفرنس ہی کر ڈالتے
کہ अमन अमान के लिए हाँ जी इमरान खान तो नहीं आए, वो तो बिल्कुल नॉन सीरियस हैं, लेकिन हम देखें कि हम हुक्मरान भी हैं, पार्टी भी हैं और ये 13 पार्टी हमारे पास है। हम पाकिस्तान के अमन अमान के लिए बहुत ही सिंसियर हैं और हमने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की है। तो इमरान खान ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में ना आए तो इनकी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस भी नहीं होती। उसके बाद कराची में जो वाकया हुआ पुलिस दफ्तर में हमले का, वो भी हमारे सामने आ गया। तो अमन अमान की सूरत हाल हो, मुआशी सूरत हाल हो, आज वो डार साहब ने बिल भी पास करवा लिया जो बिल्कुल अपोजिशन दाएं हाथ में उनके बिल्कुल खाली पड़ी थी, राजा रियाज अपोजिशन लीडर हों, तो इससे बड़ी डूब मरने का मकाम क्या होगा हमारी जमहूरियत के लिए कि ऐसे चंद बिके हुए लोग जो हैं वो अपोजिशन लीडर बने हों और जिनका पता है कि आइंदा के इलेक्शन में उन्होंने हुक्मरान जमात जो इस वक्त की है उससे टिकट लेने हैं। तो इससे बड़ा मजाक जमहूरियत के साथ और क्या हो सकता है। और अब अगर मुल्क जो है आइन की पासदारी के लिए अगर कोई भी कदम उठा रहा है और वो अवाम के पास जा रहा है, 90 दिन के बाद ये नहीं कह दिया जाएगा कि ये इमरान खान पंजाब में क्योंकि और केपी में इलेक्शन होंगे तो ये पीटीआई की जमात जो है वो जीत चुकी है। इसका अनाउंस नहीं किया गया कि फलां जमात जीती है, ये अनाउंस किया गया है कि आइए मैदान लगे अवाम के सामने और अवाम इसका फैसला करे कि इस वक्त जो पंजाब की असम्बली तहलील हो चुकी है, केपी की असम्बली तहलील हो चुकी है, तो उसमें कौन इक्तदार संभालेगा। तो होना तो ये चाहिए था सूझबूझ का मुजाहरा। अगर हमारी वफाकी हुकूमत थोड़ा सा मुजाहरा करे और दर्द का एहसास करे तो वो तो ये चाहे कि हाँ ठीक है, जहां इतनी बड़ी 70% आबादी में इलेक्शन होंगे तो चले वफाकी जो इलेक्शन है, बड़े इंतखाबात जो हैं, आम इंतखाबात, वो भी कौमी असम्बली के उसी असना में हो जाए तो ये अच्छी बात है। एक तो सरमाया बचेगा। तो बजाय कि ये करने के वो उसके लिए रुकावटें पैदा की जा रही हैं, उसके लिए मुख्तलिफ हीले बहाने कि हमारे पास जी वो मर्दमशुमारी हो रही होगी, हमारे पास वो जो मास्टर हजरात है, टीचर्स जो आरओज का या जो वहां पे ड्यूटी सर अंजाम देते हैं वो वहां मर्दमशुमारी में होंगे, लॉ एंड ऑर्डर का मसला होगा। तो इस किस्म के हीले बहाने करके इलेक्शन को आगे करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इस वक्त जो अदलिया का मूड हमें नजर आ रहा है और आज जो जमानतें भी दी गई हैं और बिल्कुल नाजायज तौर पे जो इस किस्म के जो मामलात थे कि आपने पीटीआई के पहले इस्तीफे राजा परवेज अशरफ साहब ने पहले ये वजह करके मंजूर नहीं किए कि वो आमना सामना करके पीटीआई के एमएनएस के इस्तीफे मंजूर करेंगे जब उनको सूट करता था। जब पीटीआई ने वो कड़वा घूंट किया या अल मशहूर यू टर्न लिया तो बजाय कि उनको असेंबली में आने देने की बजाय उन्होंने रातों रात वो इस्तीफे जो है उनके मंजूर कर लिए। तो अब लाहौर में जो इस्तीफे मंजूर किए गए थे लाहौर हाई कोर्ट में वो भी नोटिफिकेशन जो है वो इलेक्शन कमीशन का मुअत्तल कर दिया है और अब वो हो सकता है कि एमएनएस जो है वो दोबारा बाकायदा कौमी असम्बली में भी पीटीआई के वो जा सके। तो ये बड़ी एक रस्साकशी जारी है मूसी भाई। हमें तो ये देखना है कि पाकिस्तान के मुफाद में ये क्या बेहतर होना है। तो एक तो इलेक्शन सबसे अहम जो एक आगे एक मौका होना चाहिए कि अवाम के पास जाया जाए और अवाम को ये हक दिया जाए कि हाँ वो जिस भी पार्टी को जिस भी रहनुमा को पसंद करते हैं उनको दोबारा इलेक्ट करें और फिर उनसे पूछा जाए कि आप जो हैं वो हमारे हकूक के लिए किस कदर करामत साबित हो रहे। तो ये सारी चीजें हैं और साथ साथ अब कॉल्स भी लेंगे और आपकी भी इस पर राय कि ये मुल्क हमारी जो सियासी जमातें हैं और हम कहते थे 10-12 साल पहले कहते थे जैसे मुशर्रफ साहब का दौर खत्म हम कहते हैं जी जमहूरियत चाहे लूली लंगड़ी भी हो इसे चलते रहने देना चाहिए, ये आमराना दौर से बहुत अच्छी है। लेकिन मैं समझता हूं कि आमराना दौर में तो हमने देखा कि 90 दिन में इलेक्शन के ऊपर टाल मटोल की गई। तो ये कैसी जमहूरियत है कि 90 रोज आपके आइन में और आइन बनाने वाली वो क्रेडिट देती है पीपल्स पार्टी की जमात जो है वो बानी जमात अपने आप को कहती है जी हमने 73 का आइन जो है वो भुट्टो साहब ने बनवाया और बड़ी यकजहती थी। तो उसी 73 के आइन के अगर पड़खचे उड़ाने हों तो वो इस वक्त पीपल्स पार्टी जो है वो भी खामोश है। हालांकि एक दो उनके सीनियर रहनुमा लतीफ खोसा साहब जो हैं वो तो बरमला ये कह रहे हैं और एक तो मुस्तफा खोखर साहब को तो वैसे ही निकाल दिया उन्होंने। तो ये सारी चीजें हैं, अल्लाह करे पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जो भी हो, लेकिन जो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए आगे नहीं बढ़ रहा, अपना किरदार नहीं अदा कर रहा, चाहे पीटीआई हो, चाहे नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, कोई भी हो, वो काबिल तनकीद होना चाहिए। लेकिन इस वक्त जो निशाना है वो तो यकीनन हुक्मरान जमात के ऊपर है या उन इदारों के ऊपर है कि जो इलेक्शन पर टाल मटोल कर रहे हैं।
ओवर टू यू। बिल्कुल सही बात है फारूक भाई। देखिए, इस वक्त जो पाकिस्तान जिस माशी गिरदाब से गुजर रहा है, और मतलब जो माहिर माशियात है वो कह रहे हैं मतलब एक तरह से डिफॉल्ट हो चुका है, मगर ये कि किधर जाएगा, लोगों से अगर इसके ऊपर बात की बल्कि जाए ख्वाजा और आसिफ कह चुके हैं, ख्वाजा आसिफ वजीर दिफा कह चुके हो चुका है डिफॉल्ट, अब जी तो हाँ, खुद इनके वजीर मान रहे हैं। जी हाँ, खुद कह चुके हैं। अब उसके बाद भी माशी पॉलिसी के ऊपर अगर कोई उसको तरतीब ना दिया जाए और इलेक्शन कराए जाएं या ना कराए जाएं, हुकूमती जो मामलात हैं वो मुमरात हमारे हाथ से निकल ना जाएं, इसकी ऊपर अगर रस्साकशी हो रही है, तो असल में इसमें बहुत सारा कसूर आवाम का भी है। देखिए, हम 70 सालों में 75 सालों में एक कौम नहीं बने हैं। हमारे क्या सूबाइयत का बड़ा मसला है, और सूबों के अंदर मुख्तलिफ जो है वो सूबाइयत के कार्ड खेले जाते रहे। ये सब बड़ी प्लानिंग से हुआ है। लोगों को अब समझना चाहिए, जब महंगाई होती है तो वो चारों सूबों में होती है, वो किसी एक सूबे में नहीं होती। कहीं थोड़े बहुत हालात कंट्रोल में मानता हूं कि हो सकते हैं, लॉ एंड ऑर्डर थोड़ा बेहतर हो सकता है, कहीं बिल्कुल जीरो हो सकता है, मगर महंगाई का जिन बोतल से बाहर आता है वो चारों सूबों के लिए यकसा है। आपके यहाँ डॉलर महंगा होता है तो किसी एक सूबे के लिए महंगा नहीं होता, चारों सूबों के लिए महंगा होता है। आपके यहाँ से अगर बड़ी कंपनियों की एलसी नहीं खुलती और वो अपना सिस्टम जो है वो बंद करके शट डाउन करके चले जाते हैं, तो वो चारों सूबों को उसका नुकसान है। लोग मुत्तहिद जब तक नहीं होंगे और जब तक इसके ऊपर जो है वो इन चीजों से बालातर होकर एक इनकलाब बर्पा नहीं करेंगे, जब तक मसाइल जो है लोगों के हल नहीं होंगे। लोगों को उन्होंने देख लिया कि पेट्रोल की जब कीमत इंक्रीज होती है, लोगों को ये फिक्र नहीं होती कि इसके ऊपर एहतजाज करें, लोगों को फिक्र ही होती है पेट्रोल की टंकी भरवा ली जाए, क्योंकि कल से पेट्रोल साहिब महंगा हो जाएगा। तो कल से पेट्रोल महंगा हो जाएगा, तो भाई वो जो आपकी एक बार आप जो अपनी कार फुल कराएंगे या मोटरसाइकिल की आप टैंक फुल कराएंगे, वो कब तक चलेगा? कब तक चलेगा भाई? 2 दिन, 4 दिन, 6 दिन, कब तक चला लेंगे आप उसको? उसके बाद वो राजी हैं कि हाँ जी बढ़ गया, इसको एडमिट कर लिया है, जो आखिर जाते और जाते कुछ मुझसे 10-20 भाई रुपए एक एक पॉइंट इसमें मैं देता चलूं, सॉरी टू कट यू, कि मोटरसाइकिल की जैसे बात की ना आपने, कि ये मैं जब पिछले साल गया पाकिस्तान, वहां पे देहातों में सोचा भी नहीं जा सकता था, जो बच्चियां हैं, जो खवातीन हैं, वो भी मोटरसाइकिल चला रही थी। और ये वजह क्या थी कि एक तो ट्रांसपोर्ट के किराए बहुत महंगे थे, और अपना घर का सौदा सलफ लाना, बच्चों को लाना ले जाना, मर्द हजरात या तो खेतों में होंगे या वो नौकरी पेशा होंगे, तो हमारी खवातीन के लिए भी मोटरसाइकिल जो है वो अब सवारी, बड़ी एक अहम सवारी था, और वो कम खर्च में अपना कामकाज जो है वो निपटा रहे थे। लेकिन अफसोस की बात कि 250-300 रुपए लीटर अगर पेट्रोल होगा, तो कितना बड़ा एक बम गिराया है इन आम हमारे घरेलू पाकिस्तानियों के लिए भी, और इवन खवातीन के लिए भी। जी नहीं, आप देखिए ना उस पर कि उसकी कोई पॉलिसी मुरतब नहीं कर रहा। मुझे नहीं पता कि श्रीलंका के फॉर्मेट को फॉलो करना चाहते हैं जिन्होंने पाकिस्तान को बेचा है, या लीबिया के फॉर्मेट के ऊपर पाकिस्तान को ले जाया जाता है। मुझे तो लगता है कि खुदा ना करे जो मैं कह रहा हूँ ये कभी हो, और मुझे लगता है श्रीलंका का फॉर्मेट नहीं है, क्योंकि श्रीलंका तो फिर भी माशी गिरदाब से निकल आएगा। पाकिस्तान को लीबिया के फॉर्मेट के ऊपर लेके जाया जा रहा है, क्योंकि सुबाइयत ऑलरेडी है, तकसीम अंदर है, तकसीम अंदर हुई हुई है जबान के ऊपर, और इससे पहले हो चुका है जबानों के ऊपर लोगों को मारा गया है कि तुम्हारी जबान फला है, तुम फला सूबे के हो, यहाँ क्यों काम कर रहे हो, मार दिया, बिजनेस लूट लिया, चला दिया, घर जला दिया, ये सब होता रहा। बिल्कुल सही। ये फॉल्ट लाइन एक मौजूद है। अच्छा, बिस्मिल्लाह। एक हम इनसे मुझसे भाई तवक्को करते हैं ना कि शायद ये हुब्बुल वतनी करें, पाकिस्तान का इनको दर्द हो, अल्लाह करे पाकिस्तान के ये सोचें, तो ये हमारी भी शायद हमाकत है, क्योंकि ये पहले इंसानियत इनके अंदर होगी, इंसान होंगे तो आगे आगे फिर हुब्बुल वतनी तो बाद में स्टेज आएगा ना। इनके अंदर वो इंसानियत ही नहीं है, इनके अंदर वो दुख फील करने का जो कोई सेंसर लगा होना चाहिए ना इंसान के अंदर, या हो सकता है लगा हो किसी दौर में, वो धूल मट्टी या इतनी ज्यादा इनके मैं कह लूं कि अफाल की वजह से वो सेंसर भी दम तोड़ चुका होगा। जब ये कहाँ है एक शख्स, हाँ एक शख्स जब हुब्बुल मरा वतनी हुआ कहाँ है? है, शहीद है अरशद शरीफ, उसके ताबूत के ऊपर ये लोग अगर खुश हो रहे हैं, या अगर धक्कम पेल में कोई 70 साल का अगर कोई हथकड़ी लगा, आपका मुखालिफ ही सही है, तो उसको देख के आप महजूज हो रहे हैं और आपका चेहरा सुर्खी से लाल, खुशी से लाल हो रहा है, तो हम इनसे क्या तवक्को रखेंगे? पाकिस्तानी हुब्बुल वतनी तो दूर की बात, इनके अंदर एक रत्ती 0.001% भी इंसानियत ही नहीं है भाई। तो इनसे उम्मीदें लगाना, मैं नहीं समझता कि ये जब भी इंसानियत दिखाते हैं जी, ये तुर्की चले गए, हमारे इस वक्त के प्राइम मिनिस्टर जो है, तो वो तुर्की चले गए,
اور وہ فوٹو سیشن کر رہے ہیں. لعنت ہے ایسی آپ کی ہمدردی پہ کہ جب آپ کا آدھے سے زیادہ سندھ ڈوبا ہوا ہے اور آپ وہاں پہ جا رہے ہیں. تو کسی نے خاص کچھ صحیح لکھا تھا کہ پاکستان نے ترکی کی اس سینس میں ہی زلزلہ زدگان کی مدد کر دی ہے کہ وہ 5 سال اب ترکی سے کوئی قرض نہیں مانگے گا. تو یہ اس قسم کے ہم معاملات دیکھ رہے ہیں. تو انسانیت ہی نہیں ہے ان میں. ہم جن سے توقع رکھتے ہیں کہ یہ حب الوطنی اور ان کو پاکستانی یا پاکستان کا درد ہوگا. جی بھائی. پالیسی شفٹ نہیں ہوئی ہے، پالیسی شفٹ نہیں ہوئی ہے. اصل جو ہے جب آپ دیکھتے ہیں کسی گرداب میں ملک جاتا ہے، کہیں پر جاتا ہے، پالیسی شفٹ ہوتی ہے. پالیسی وہی چل رہی ہے جو باجوہ صاحب کے زمانے میں ڈاکٹرین رکھی گئی تھی کہ پیسے کماؤ اور ملک سے باہر بھیجتے رہو، جب ریٹائر ہو تو چلے جاؤ. پالیسی میں شفٹ کہاں آیا؟ آپ مجھے بتائیں کہ کس نے پابندی لگائی ہے کہ جو بڑے سرکاری آفیسرز ہیں، اب ملک اس وقت میں خود بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ ڈیفالٹ کر گیا ہے اور سرکاری مراد بند نہیں ہو رہی. سرکاری ممورات وہ پروٹوکولز وہ بند نہیں ہو رہے جس سے اربوں روپے بچائے جا سکتے ہیں، جس سے آپ نکل سکتے ہیں. اول چیز جو سب سے پہلے بند ہونی چاہیے وہ سرکاری مراد بند ہونی چاہیے جو بند نہیں کی. یعنی کہ آپ نے تہیہ کر رکھا ہے کہ ملک کا کونا کونا بیچ کے اور جب تک رہیں گے سرکاری مراد پہ رہیں گے، عیش کریں گے، لوگوں کا جو حشر ہوتا ہے ہوئے ان کی بلا سے، اور آخر میں یہ اپنا بیگ اٹھا کے اور ایک طیارے میں بیٹھ کے بھاگ جائیں گے. یہ چند سو لوگ ہیں، یہ چند سو لوگ ہیں، چند سو لوگ کہہ رہا ہوں میں، مطلب چند درجن بھی کہوں نا تو بھی درست ہوگا. میں چلیں تھوڑی فراغ دلی کا مظاہرہ کر لیتا ہوں. چند سو لوگ ہیں جنہوں نے 23-24 کروڑ لوگوں کو یرغمال بنایا جا رہا ہے، اور یہ اتنے سارے کروڑوں کی تعداد میں ہو کر یہ صوبائیت میں، مذہبی انتہا پسندی میں، ان چیزوں کے اندر یہ الجھے ہوئے ہیں. یہ نہیں سمجھ رہے کہ چند سو لوگ چند طیاروں میں بیٹھ کے فرار ہو جائیں گے اور انہوں نے لیبیا کے فارمیٹ پر زندگی گزارنی پڑے گی. اور عوام میں سمجھتا ہوں کہ بالکل تلی ہوئی ہے ان کو بالکل. اب ان کے لیے میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے جو کاسمیٹ یہ اس قسم کی جو ایک سطحی طور پہ یا یہ ایک ڈھکونسلا قسم کی جو سیاست کرنے والے لوگ تھے نا، ان کے لیے اب گھیرا بہت تنگ ہو چکا ہے. ہم عموماً کہتے تو ہیں جی یہ عمران خان کی طرف جو لوگ ہیں جھکاؤ. عمران خان کو دیکھیں آپ، ان کی جب وہ ان کو ہٹایا نہیں گیا تھا اس سے پہلے عوام کے تیور آپ دیکھتے کہ عوام نے عمران خان کو کوئی یہ نہیں سمجھا کہ وہ فرشتہ ہے یا بڑا، بس اس نے ایک اندھی تقلید نہیں کی عوام کی. اس کو میں کچھ ایک طبقہ ہوتا ہے ہر جماعت میں، وہ آج اگر پیپلز پارٹی کا بھی طبقہ ہوگا وہ جیو بھٹو کہے گا ہی کہے گا. اگر کوئی طبقہ ایک وہ کہے گا ہاں میاں صاحب شیر ہیں، یا کچھ ایک عمران خان کے ایسے فالوورز بھی ہوں گے کہ واہ عمران خان تو ہیرو ہے، ہمارا ٹائیگر ہے. اس سے اوپر ہو کے میں سمجھتا ہوں کہ جو ایک ڈیسائیڈنگ ہماری آبادی ہے نا، جو ایک ہمارا ایک بڑا ایک ایسا فیکٹر ہے کہ جو کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ اگر مل جائے تو وہ پاپولر سمجھا جاتا ہے. تو اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان کی پاپولیرٹی انہوں نے خود بنائی ہے کہ لاسٹ اپریل کے بعد ان کی پاپولیرٹی وہ بڑھی ہے، ورنہ عمران خان خود عوام کے غیظ و غضب کے اوپر تھے. عمران خان خود اسلام آباد، وہ وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا ایک بازار میں گئے ہیں، سستا بازار، اور وہاں پہ پورا پہرا لگا کے اور چند دکانداروں سے وہ اس حد تک فوٹو سیشن عمران خان بھی کرواتے رہے، کیونکہ عمران خان نے کچھ اپنے 3-3.5 سال میں کچھ ڈیلیور نہیں کیا کہ جس کے انہوں نے وعدے کیے تھے، اور اس کا عوام ان کو لوٹا رہے تھے، عوام ان سے نالا تھے. میں بار بار ریفر کرتا ہوں کہ وہ پشاور کے میئر شپ کا الیکشن ہے، وہ بھی پی ٹی آئی ہار گئی تھی، جہاں پشاور میں ان کے اب تو تیسرا ٹینور بھی ہو گیا. اگر ان کو 1.5 سال مل جاتے تو یہ سیاست سے آؤٹ تھے، کمپلیٹلی آؤٹ ہو سکتا ہے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. جی ہاں. تو یہ اس سینس میں مجھے یہ امید نظر آ رہی ہے کہ ہماری عوام یہ جو جیسے آپ بات کریں نا کہ یہ جو سیاست دان ہیں یا موروثیت کے نام پہ، اور اب مریم صاحبہ جو ہیں وہ 2 گھنٹے کے پروگرام کر کے اور میاں صاحب کو بتا رہے ہیں جی بہت بڑے ایک ہمدرد ہیں پاکستانیوں کے، تو جائیں پاکستان جائیں. ان کے اوپر اگر کوئی ہمت ہے وہ بتاتے ہیں جی ان کے کیا کیا خدمات ایٹمی دھماکے انہوں نے کیے، تو وہ تو ہمیں پتا اس دور کے جو وزراء ہیں ان کے سامنے ہے جو حقیقت میاں صاحب کا جو اس وقت طریقہ کار تھا. تو یہ سب عوام کے سامنے. مجھے تو عوام سے بہت امید ہے، انشاءاللہ. ضرور ہے کمیاں ضرور ہیں، لیکن اب اتنی بات نہیں ہے کہ وہ پہلے والی کے شاید چاولوں کی پلیٹ پہ ہی ہم سوتے رہیں. اب عوام جو ہے وہ بالکل اس پہ اویئر ہے، اور اپنا اچھا برا جو ہے کم از کم
उसके सोचने के काबिल जरूर हो रही है। बिल्कुल, देखिए होना चाहिए उम्मीद अच्छी ही रखनी चाहिए, मगर ये कि फॉल्ट लाइन्स ज़हन में रखनी चाहिए। फॉल्ट लाइन अगर अवाम चाहे मिटा दे और सुबाहियत अपने अंदर से खत्म करें, एक जी परचम मैं के तले आ जाएं, तो सब लोग एक साथ रहना है। ले लें आपके पास अगर कॉलर जी हैं मोहतरम, इसमें। वालेकुम अस्सलाम जी। हमारे साथ कौन, कहाँ से? जी अम्मी ने बात करनी थी। जी करवाएं उनसे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सिस्टर कहाँ से बोल रही हैं? मैं बेटा बोलती पई है बोलो रैमटन तो। जी गल करो, जी गल करो। गल में यही करनी है तो सारियां ने मिल के रूलों पे दुआवां करनियां चाहिए कि अल्लाह ताला पाकिस्तान ਨੂੰ कायम रखे इंशाअल्लाह ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਫਰਮਾਨ ਅਤਾ ਕਰੇ ਜਿਹੜਾ ਮੁਲਕ ਲਈ ਤੇ ਮਿਲਤ ਲਈ ਮਫੀਦ ਸਾਬਤ ਹੋਵੇ, ਉਹਦਾ ਦਰਦ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ। बिल्कुल सही कहा। ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਤੇ ਨੋਟਾਂ ਦੀ ਬੋਰੀਆਂ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੈਗੀਆਂ ਤੇ ਜਹਾਜ਼ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤਿਆਰ ਹੈਗੇ ਤੇ ਦੌੜ ਜਾਣਗੇ। सही गल। ਆਵਾਮ ਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ? ਇਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿ 40 ਸੈਕਿੰਡ ਦਾ ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਆਇਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਤਹਿ ਵਰਣਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਇੱਕ ਘਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਘਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਇਹ ਨੋਟਾਂ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸੋਚਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੌਲਤ ਇਕੱਠੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਨਾ ਕਬਰ 'ਚ ਜੇਬਾਂ ਹੋਣੀਆਂ, ਨਾ ਕਬਰ 'ਚ ਸੀਫਰ ਮਾਰੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ, ਸਮਾਨ ਬਦਲ ਦਾ ਤਾਂ ਪਰ ਦੀ ਖਬਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। बिल्कुल ਤੇ सही ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਰੱਖੇ, इंशाअल्लाह। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਕੂਨ ਅਤਾ ਕਰੇ ਤੇ ਐਸਾ ਰਹਿਬਰ ਅਤਾ ਕਰੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਕਲੀਅਤ ਵੀ ਅਕਸਰੀਅਤ ਨੂੰ ਤਫਤ ਗੁਲਾਮ ਕਰ ਸਕੇ। इंशाअल्लाह। हाफिज। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, बड़ी मेहरबानी। और बिल्कुल सही जी, रहबर अगर वो ना अगर हकूक का ख्याल रखेगा आवाम का तो वो और नया कोई चुन लेंगे। लेकिन ये रहबर जो हैं वो अपने आप को ये न कह ले कि उन्होंने सर्जरी करवा ली और वो उन्होंने वास्कटें तैयार कर ली और उनके अब बच्चे आएंगे, फिर अब उनके बच्चे आएंगे और उनके बच्चे आएंगे। ये आवाम का एक मैंडेट होना चाहिए कि वो किसको रहबर बनाते हैं। जलसे में क्यों जाते हैं? जलसे में हाँ क्यों जाते हैं? जलसे में नहीं नहीं, जाए। उन्होंने ये कितनों तो ये को अब नौकरियां आहिस्ता दी आहिस्ता होंगी हो गया। भाई, कितनों को नहीं नहीं, नौकरियां दी होंगी? 1500 लोगों को ही जॉब दी होगी ना एक शहर में, या इससे ज्यादा दी होंगी। कोई जाए बस, और जिसको नौकरी और लगे अब वो नहीं जा जाए। रहे। अब मुसीफ भाई देखें, वो पंजाब में देखें अब पीपल्स पार्टी का क्या हाल है। रोटी कपड़ा मकान नहीं दिया ना, या जरदारी साहब की अगर परफॉर्मेंस देखिए तो कौन जलसे में जा रहा है पीपल्स पार्टी की? कोई काउंसलर खड़ा होता है वो भी कहता है कि मैं जरदारी की तस्वीर नहीं लगाऊंगा अपने इश्तिहार में। नवाज लीग जो है वो भी 30-40 साल से है ना वहां पे अख्तियार में थी। छोटे मियां साहब, बड़े मियां साहब, फिर इवन हमजा साहब भी बन के रह गए। आज वो जमात इलेक्शन कराने के काबिल नहीं है, तो उनको अवाम का डर है। जलसे ठीक है, वो मैं कहता हूं चंद लोग, वो शायद गुजरांवाला के वजीराबाद में जिसका एक बेटा शहीद हो गया, वो कह रहा है मेरा दूसरा बेटा भी अगर शहीद हो जाए मियां साहब पे तो खैर है। ऐसे लोग हैं, यकीनन हैं। लेकिन अब अक्सरियत जो है वो बिल्कुल इनसे बेजार है। पीपल्स पार्टी की मैंने पंजाब में मिसाल दे दी, नून लीग भाग रही है, और जो पीटीआई की जो परफॉर्मेंस थी उनको तो ये मजलूमियत का ये एक थोड़ा सा एक चक्कर है। अगर बुज़दार साहब रहते तो शायद आज सबसे ज्यादा जो इस वक्त लोग कहते हैं कि नहीं बुज़दार से तो हमजा शहबाज ही ठीक है, चले कोई पुल या कोई सड़क तो बना देगा। तो आवाम जो है इस वक्त काफी समझदार हो चुकी। मैं एक और कॉल ले लूं फिर इस पर आगे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम फरूक भाई। जी वालेकुम अस्सलाम अरशद साहब। हाँ जी जनाब अली भाई सुनाया अली साहब मोहसिन साहब जी, आप तक तो बड़े भाई चाचा मेरे दोनों भाइयों ने रखा है। जी जी आयन की बात कर लेते हैं। आयन कहाँ है? ठीक है। आयन पटो ने आयन बनाया जी। पटो अभी भी जिंदा है। कायदे आज़म ने उन्होंने मार दिया। जिसने क्या मैं इधर तुम उधर, उसका आयन लेके आप फिर रहे हैं। आयन कभी भी काम नहीं आएगा आपके, सब झूठ है। ठीक है। ये जो आप जो बात कर रहे थे ना पहले, आपने तो खुल के नहीं की जी। ये सब बगैर कहते हैं, मैं कह देता हूँ ना जनाब, जो मेरा करना है किसी ने, ये बाकी बगैर तो लोग हैं। 18 करोड़ वाम को उन्होंने मार दिया है मेरे भाई। क्या उन्होंने लेना है? आप क्या चाहते हैं? पाकिस्तान से कुछ नहीं। they sold Pakistan to Israel and open shut case from Saudi Arabia to American and they did it। और क्या क्योंकि सो रहे हैं जो इंटेलिजेंट पढ़े लिखे जनरल है
कि पाकिस्तान के साथ क्या हो रहा है, ये सोल्ड आउट। उन्होंने खुद नवाज शरीफ की तकरीर देखे आज के 7-8 साल पहले कि मैं हूँगा तो दिस कंट्री बी इन द रिस्क ऑफ सिक्योरिटी है। उसका मीन था कि इंडिया वो 375 जो कश्मीर का उसने आता है वो करेगा, उसने करके दिखाया। सही। मगर हमारे जो लीडर हैं तो सो कॉल्ड हु रन द पाकिस्तान, दे स्टिल स्लीपिंग, दे हैव द मनी, दे टुक द मनी एंड दे ब्राग, दे सोल्ड पाकिस्तान टू द अदर कंट्री। ठीक है, यही आ रहा है, आपके सामने आ रहा है। हम लोग सो रहे हैं कि ये शेर आ गया और आंखें बंद कर लो, ठीक है। सोल्ड इट। एक ही आदमी था, उसको उन्होंने घर में गोलियां मारी, बच गया, अल्लाह ताला ने उसे जिंदगी दे दी। चले बहुत मेहरबानी। ये हुस्न ज़न है कि आप अभी भी काबिल फरोख्त अपने आप को समझ रहे हैं, वरना अब तो ये हालत है कोई मुफ्त में भी ना ले हमें। मुसी भाई कौन लेगा जो ये कह रहे हैं कि हमें सिर्फ जो अगर पाकिस्तान से बात हो भी रही है तो वो आपकी जो जोग्राफियाई जो आपकी लोकेशन है ना सर, उसके ऊपर हो रही है, जो आपकी आप जहां पर आप हैं। वरना बात भी ना होती, जो आईएमएफ थोड़ा सा आपके साथ ये सब बातें हो रही हैं, क्योंकि ये सियासी तौर से बड़ी ताकतों के लिए अभी भी ये इंतहाई अहमियत की हामिल है, ये जिस लोकेशन पे पाकिस्तान लोकेशन अच्छी, बिल्कुल जी हाँ। गवाह बिल्कुल आपके पास है, चीजें हैं। बिस्मिल्लाह, कॉलर को ले लें। जी कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी बहन, मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि जो पार्लियामेंट है पाकिस्तान की, उसमें जो धंधा होता है, 2 नंबर धंधा होता है, उसमें ये प्राइमरी एजुकेशन के साथ जाते हैं और पीएचडी करते हैं धंधे में, फ्रॉड में, करप्शन में, ये पीएचडी करके निकलते हैं। अभी ये जो जितने भी पुराने हैं, इन्होंने पीएचडी की हुई है करप्शन में। बिल्कुल सही बात। पता है कि कहाँ कहाँ हमने करना है, और हर नंबर 2 काम इन्होंने करना है। अपने जो रिश्तेदार हैं उनको ठेके देने हैं, अपने दोस्तों को ठेके देने हैं। पाकिस्तान को एक ठेकेदार, ऐसे ठेकेदारों की जरूरत है, ऐसे करप्शन के जो ठेकेदार हैं, ऐसे जरूरत है जो पूरे पाकिस्तान में अपने जो कॉन्ट्रैक्टर हैं वो उनके जरिए पूरे पाकिस्तान को चलाया जाए। यही कुछ इन्होंने पिछले 15-16 साल में यही कुछ किया है। और 7.6 बिलियन टोटल पाकिस्तान का कर्जा था, टोटल ना होने के बराबर। और आज इमरान खान के दौर में जो कुछ हुआ और जो कुछ इन्होंने रिकॉर्ड तोड़े और 2 नंबर काम में माहिर सारे, इमरान खान के साथ जितने भी खड़े सब आगे पीछे सब 2 नंबर काम करते हैं और कहते हैं कि 22 ग्रेड का आर्मी चीफ, वो उसने ग्रेड बड़ी मेहनत के साथ, ट्रेनिंग के साथ, स्किल के साथ वो ग्रेड हासिल किए हैं। इन करप्शन के गढ़ों और करप्शन की जो प्राइमरी एजुकेशन के साथ आप आते हैं पार्लियामेंट में और पीएचडी करते हैं नंबर 2 कामों में। तो आज आर्मी चीफ को कह रहे हैं कि 22 ग्रेड का वो ऑफिसर है। शर्म आनी चाहिए इन्हें। जब वो हुकूमत छोड़ के गए थे, ठीक है, उन्हीं की गलतियां हैं, सब मैं ये मानती हूँ। उस वक्त मैशत कहाँ थी, उस वक्त एशिया में पाकिस्तान की क्या पोजीशन थी, पाकिस्तान की करेंसी इंडिया के बराबर थी। किस दौर में सिस्टर? मुकाबला तो करें ना, उनके साथ मुकाबला तो करें। इनको शर्म नहीं आती कि अपनी खामियां छुपाने के लिए कीचड़ दूसरों पर के ऊपर उछाला जाए। सब नंबर 2 काम आप करें। 3 साल किसकी हुकूमत थी? ये एस्टेब्लिशमेंट की हुकूमत थी 3 साल। सिर्फ इमरान खान के जितने दोस्त हैं, मैं अपने इलाके में मैंने देखा है, सब अपने दोस्तों को बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट दिए गए, कंपनियां दी गई। ऐसे ही तो नहीं ना मुल्क लूटते। इन्होंने बनाया क्या है, मुझे बताएं, कोई बड़ा कारनामा इनका, कोई काला बाग डैम इन्होंने बनाया है, कोई मुल्क के कर्जे खत्म किए हैं, कोई ला जो पूरे मुल्क में कानून था। ठीक है, इमरान खान की एक पाकिस्तान के 80% लोग इस वक्त 70 से 80 लोग मजबूर हो चुके हैं पीडीएम के हाथों, और वो इमरान खान के साथ हैं। और मैं भी अपने जितने भी पाकिस्तानी हैं उनका एहतराम करती हूँ। मैं कहती हूँ यानी कम बुरा है, इमरान खान को अच्छा कोई नहीं कह रहा, लेकिन कम बुरा जरूर कह रहे हैं। नहीं, लेकिन
سب کو مل کے چلے عوام کی اس وقت حالت پاکستان کی میں فکر کرنی چاہیے اور الیکشن میں ان کو جتوانا چاہیے. ہلو جی پوائنٹ آ گیا بہن، شکریہ، بہت شکریہ. بالکل صحیح جی، عوام تک اگر یہ بار بار پہنچے گا ان کے پاس موقع تو یقیناً وہ اچھا فیصلہ کرنے تک پہنچ جائیں گے. روٹ کازز پر جائے نا. پہلے نواز شریف صاحب کہاں پر تیار کیے گئے اور ان کو کون لایا اور کون ان کو پروموٹ کرتا رہا، اور ان کو علاج کرانا ہوتا ہے تو وہ لندن جاتے ہیں. ایک ہاسپٹل بھی ایسا نہ بنا سکے جو معتبر ہو جہاں پر علاج ہو سکے، کم از کم ان کا اپنا علاج ہو سکے، ان کے اپنے خاندان کا ہو سکے. پہلی بات، جو ان کو لائے تھے وہی عمران خان کو لائے، اور جو لائے تھے وہی عمران خان کو لے بھی گئے. اب جو نئی حکومت آئی ان کو بھی اپنے طیارے بھیج کر بلایا گیا، وہ سب کے سامنے ہے. تو یہ اس میں سیاستدانوں پر، چونکہ یہ میں پہلے سے کہہ چکا ہوں، یہ ساری مافیاز ہیں، سیاسی پارٹی اس میں کوئی بھی نہیں ہے، یہ شخصی گروہ ہیں. آپ دیکھیں اس میں نام کیا ہے، بالکل صحیح. مسلم لیگ نون، مسلم لیگ قاف، فلاں، یہ سیاسی پارٹیاں ہوتی پوری دنیا میں، دکھا دیں آپ مجھے. یہ گروپ اور وہ گروپ، صحیح بات ہے. یہ گروپ ہیں اور یہ اس وقت مطلب ایک اس کام میں یہ جو شفافیت یا ایک جو پروسیس کام کرنا، یہ الیکشن کمیشن کا جو اصل کام ہے اس کی طرف دھیان نہیں ہے کہ الیکشن پارٹیوں کے اندر جو الیکشن ہوں وہ کون کنڈکٹ کرے گا یا وہ کتنا ضروری ہے، وہ نہیں الیکشن کمیشن کا دھیان. وہ خود ایک اعلی کار بنے ہوئے ہیں، ایک کال لے کے پھر یقیناً روٹ کاز تو ایک بھیانک صورتحال جو اس وقت پہنچی ہوئی ہے اس کا کوئی نہ کوئی تو وجوہات ہے ہی نا. السلام علیکم. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شاہ صاحب مہربانی. فاروق بھائی، آپ کو اور علی بھائی اور آپ کے دیکھنے سننے والوں کو پیار اور عطا برات سلام. بہت شکریہ. وعلیکم السلام. میری بہن جو آپ کی سب چینل کی ریگولر کالر ہیں، عزت احترام کے ساتھ میں ان کے ویوز، ان کی رائے کی رسپیکٹ کرتا ہوں. ان کے اپنے ویوز ہیں، لیکن میری بہن کو گدھے اور گھوڑے کی پہچان ضرور ہونی چاہیے. صحیح ہے. میں 2-3 باتیں کہنا چاہتا ہوں. پہلی بات یہ کہ میں ایمانداری سے کہوں گا، میں کسی پارٹی میں ابھی نہیں ہوں. صرف اور صرف میری پارٹی پاکستان ہے. پاکستان کی خوشحالی، ترقی اور عوام میں خوشحالی، یہ میری پارٹی ہے. تو اچھی بات، جو پارٹی بھی اچھی بات کرے گی ہم اس کے ساتھ ہیں. بھائی میں چند موٹی موٹی چیزیں، یہ جو ہیلتھ کارڈ تھا، لنگر خانے تھے، کیا یہ غریبوں کے لیے اچھے نہیں تھے؟ مفت کا علاج، کیا اس میں حقیقت نہیں تھی؟ ڈیم بن رہے تھے، جو سڑکیں انہوں نے بنوائی اور جو نون کے ادوار میں بنی تھی، وہ آج یہ جو انہوں نے بنوائی وہ تقریباً مجھے فکر نہیں یاد رہی، بہت چیپ بنوائی تھی، بہت پیسہ سیو کیا تھا. اس قسم کی اور بہت سی مثالیں ہیں. اسلام فوبیا کے حوالے سے یونائٹڈ نیشن میں عمران نے جو کچھ کیا، 2 بار اس کے ہوتے ہوئے اسلامک ممالک کی کانفرنس ہوئی، اویئرنیس دی گئی، لوگوں میں شعور پیدا کیا گیا، برے اور اچھے کی پہچان ہو گئی. ایک ماں اپنے 2 چھوٹے بچوں کو لے کر رات کے اندھیرے میں فٹ پاتھ پر آ کر بیٹھتی تو وہ کوئی امید لے کر آتی، کسی امید میں وہ بیٹھی. پاکستان کے لیے عمران خان آخری کرن، ایک امید تھی. جب دشمنوں کو معلوم ہوا کہ یہ ملک خوشحالی کی طرف جا رہا ہے، کووڈ سے نکلا، ترقی ہو رہی ہے، ریمیٹنسز پاکستانیوں نے باہر سے بھیجے، جو آج پاکستانی ان کو سیلاب کے لیے پیسے دینے سے بینکوں میں جاتے ہیں تو انکار کر دیتے ہیں جب ان کو کہا جاتا ہے کہ ان کے اکاؤنٹ میں ڈالیں. پھر دوسری بات، اور بہت سی باتیں میں مختصر کرتا ہوں. جو ترکی سے سامان آیا ہمارے لیے، سیلاب زدگان کے لیے، وہ واپس ترکی چلا گیا، بغیر لیبل اتارے بھیج دیا. بھائی آج فاروق بھائی، بات کو مختصر کرتا ہوں، ISRP یعنی کہ آرمی کے کسی آرمی کے اسپوکس پرسن کو چاہیے کہ آ کر وہ کنفرم کرے لوگوں کے سامنے کہ IAEA جو ادارہ ہے، ایٹمی کا ادارہ ہے، وہ ادھر پاکستان میں اس کے لوگ نہیں آئے ہوئے. اگر آئے ہوئے ہیں تو کیوں آئے ہوئے ہیں؟ دوسری بات یہ کنفرم کریں کہ کیا ترکی کا سامان بازاروں میں نہیں فروخت ہو رہا؟ کہاں کی باتیں کرتے ہیں؟
फारूक भाई इनके घोड़े साबकी बादाम खाते हैं, मिनरल वाटर पीते हैं, काले ठीक हो गया। टैंकर का रहा था, इनके कुत्ते बिल्लियां भी बाहर का सामान खाते हैं। वाह ईमानदारी की बात है, हमारा दिन चला हुआ है, भीख मांगकर 165 मर्सिडीज खरीदने जा रहे थे। मिट्टे मुंह मर जाओ, आपने एक लानत भेजी, मैं 10,000 इनको आखिरी बात 10,000 लानत भेजता हूँ। बहुत आखिरी अच्छा। बात आसम मनीर साहब से, ओवरसीज के पाकिस्तानी नेशनली और इंटरनेशनली पाकिस्तानी रिक्वेस्ट करते हैं, प्लीज क्या आप डिस्ट्रक्शन चाहते हैं या इलेक्शन चाहते हैं या इस मुल्क की सलामती चाहते हैं? इस वक्त 1971 वाली सिचुएशन पैदा हो चुकी है, हमको दूसरा या नहीं चाहिए। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, जन्नत अल फिरदौस में जगह अता फरमाए। आमीन उस शाह वक्त साहब। जब जिंदा थे तो कह रहे थे कि इमाम मेहदी पैदा होने वाले हैं। जब मुल्क में इस किस्म की बातें हुई, इस किस्म के लीडर इस मुल्क को मिले जिनके अपने लोग मक्खियां और गंदगी खा रहे हैं, पानी में डूबे हुए हैं, भूखे सो रहे हैं, आटे की कतारों में मर रहे हैं, तो वो तुर्की पिक्चरें लगवाने के लिए चलेंगे। यार कहाँ की बात करते हो? वो कल की छोकरी आकर इमरान के बारे में बातें करती है। आखिरी चले, बात ये गैर पार्लिमानी लफ्ज हो गया ये। आखिरी बात डिफेंस मिनिस्टर ने कहा, भाई इमरान ने ये दहशतगर्दों के साथ सब कुछ किया है, 1.5 साल से ये सब कुछ हो रहा है। भाई कहाँ की बात करते हो? आपके अंकल ज़ियाउल हक अल्लाह उनको बेस्ट में जगह नसीब करे, उसने ये दहशतगर्द लाए थे। उस वक्त आप उनके हाथ जुमरात को खत्म कराया करते थे। आप हकीकत क्यों नहीं बोलते? सच की बात क्यों नहीं करते? सही है शाह साहब, आपसे मुल्क संभाला नहीं जाता। पॉइंट आ गए सर, पॉइंट आ गए। और बस किसी भी रहनुमा को आप किसी पार्टी के रहनुमा को आप 100 तनकीद करें, लेकिन थोड़ा सा एहतराम का भी और एक खातून के लिए ये छोकरी किस्म का वर्ड जो है वो ना यूज करे, ज्यादा बेहतर है। वरना इमरान खान के लिए भी लोग बहुत से अल्फाज यूज कर सकते हैं जिनको भी रोकना पड़ेगा, तो ऐसे इस तरफ ना जाए। लेकिन जो एक सही जो तनकीद है वो जरूर होनी चाहिए कि आप कैसे, ये अभी आसिम मुनीर साहब की बात हो रही थी, तो ये पाकिस्तानियों का, मैं वही बात के चले वो तो बाद में आते हैं। अभी कुछ अरसा पहले उनकी एक तस्वीर हमने देखी, खाना काबा के अंदर उनको जाने का शर्फ मिला। भाई वहां से होके आके ही कुछ थोड़ा सा इंसानियत का कोई हमें कोई नजर तो आए, आपके अंदर कोई ऐसे पहलू हैं या कोई एलिमेंट पाया जाता है, तो हमें तो वो उम्मीद है कि अल्लाह का खौफ, और जो एक आपको अगर किसी को भी कोई भी ओहदा मिला है तो खौफ खुदा है, तो फिर वो खल्के खुदा की तरफ जाएगा ना। एक कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रूप भाई, अगर जनाब, हो तो मैं कोई नजर पढ़ लूं। यही नजम आप कोई काफी कोई सियासी अच्छा अच्छा अच्छा, यानी मैं आपको पता हमारे हालात की निशानदेही कर रही है नजम है। जी बिस्मिल्लाह, सुलझी फैमिली से हूँ बिल्कुल और ठीक, सुलझी बातें करता हूँ। बिस्मिल्लाह तो सबसे बिस्मिल्लाह। पहले मेरे प्यारे प्यारे भाई आवारी मसवी की खिदमत में सलामी की दर, जी मेहरबानी, और बहुत शुक्रिया, और जो शोरका महफिल उनकी खिदमत सलामी की दर। तो बहुत शुक्रिया। खुदा से देखो कितना मैं डर रहा हूँ, हाँ हाँ, खुदा से देखो अरे कितना मैं डर रहा हूँ, तिजोरी और जेबें दोनों भर रहा हूँ। वाह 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 वाह, खुदा से देखो कितना मैं डर रहा हूँ, तिजोरी और जेबें दोनों भर रहा हूँ। मेरा भाई भूखा है 3 दिन से। ओहो, मेरा भाई यकीन जानिए, बिल्कुल के सही, हाथ है बिल्कुल शौकत सही, मेरे बिल्कुल सही, भाई फारूक भाई। मेरा बेशक। भाई भूखा है 3 दिन से और चौथी बार उम्रा करने जा रहा हूँ। हाँ हाँ, सही बात। मस्जिद संगे मरमर की बनाकर पड़ोसी को तंग करने जा रहा हूँ। हम्म नबी की जिंदगी को तर्क करके, हम्म, नबी की जिंदगी को तर्क करके नबी से इश्क का दावा कर रहा हूँ। वाह, बिल्कुल चाहता सही। हूँ काफिर हूँ मुसलमान, हाँ हाँ, चाहता हूँ काफिर हूँ मुसलमान, मगर इस्लाम से खुद डर रहा हूँ। सही है, सही है। तो अगर कोई जाओ तो कुछ कह दूं। ये बड़ साहब आपने खुद अशार लिखे हैं? जी हाँ, वाह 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 वाह, वैसे बस तो दी है नहीं पैगाम अच्छा है। बहरहाल शुक्र करें, इस हमारे में कोई शायर नहीं है, वरना वो आपका रदीफ काफिया वजन शजन चेक करता तो बड़ी मसाइल हो जाते। बस ठीक है जनाब। जो आज जो कुछ हुआ लाहौर में, हमारे लाहौर में लाहौरी है, जी जी जी, जो कुछ हुआ है वो सामने सबके सामने आ गए हैं। बिल्कुल सही। इलेक्शन कभी नहीं होने, कभी नहीं होने देंगे। ये
چیز کر رہے ہیں اور صدر نے تو اعلان کر دی ہے نا صحیح اکارڈنگ بات ٹو کانسٹیٹیوشن اکارڈنگ ٹو لا. صحیح ہے بات یہ ہے کہ چند الفاظ میں پڑھ لوں. جی اس وقت وطن عزیز میں سیاسی صورتحال میرے بھائی گفتہ بے ہے، یہ سب بھی جانتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے غربت میں اضافہ اور لالچ ہے. ٹھیک ہے موجودہ کرپٹ حکومت یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، پھر کس بات کا انتظار کر رہی ہے؟ چھوڑ دے. دوسری صحیح طرف غریب صحیح عوام الیکشن کے انتظار میں ہے. موجودہ عبوری اور غیر متبع حکومت ہیلے بہانوں سے وقت گزار رہی ہے اور الیکشن کروانے سے بھاگ رہی ہے. کیا پاکستان جو ہے یہ دو خاندانوں کا یہ ملکیت ہے؟ بالکل صحیح یہ بچے یہ تو سیاست اللہ کو پنجابی اللہ پہ کوئی جان دیا ہاں جی جڑیاں اپنے بیگم مات نے منا دیا شیخ خاندان دیا بے کوکری جان دیا پولیٹکس دیا. پولیٹکس کی واٹ از پولیٹکس. اور دوسرے بچوں کے ساتھ یہ بچوں نے پورا پاکستان قبضہ کیا ہوا ہے، یعنی نواز شریف اور اسد زرداری یعنی بلاول زرداری بھٹو نہیں کہنا چاہیے. یہ دنیا فانی ہے، خدا کے لیے جان تو جانی ہے، پھر تو سب کیوں ٹھیک ہے بٹ صاحب چھوڑ دو، خدا کے لیے چھوڑ دو. اب آپ صدر اناؤنسمنٹ کر رہی ہے، اس پر تنقید شروع کر دی اس کی تیاری کرو. وزیر اطلاعات نہ بنی ہوئی ہے، خود صاحب وزیر اطلاعات کوئی جو بھی ہے اور صحیح ہے بٹ صاحب شریف خاندان کی وہ تنقید کر دیا کہ یہ نہیں اکارڈنگ ٹو لا بالکل سے جو کیا ہے بالکل درست کا ہے اور درست کیا ہے. انشاءاللہ فتح اس کی ہوگی جس نے اعلان کیا ہے. بہت شکریہ بہت شکریہ. بالکل صحیح. لیکن وہی بات کہ اس نے تو ورلڈ کپ کا اعلان کر دیا، لیکن جو وکٹیں لانے والے ہیں، جو گراؤنڈ مین ہیں یا جو امپائر ہیں وہاں پر گراؤنڈ کے اندر جو میچ سپروائز کریں گے، وہ کہہ رہے ہیں جی ہم بڑے مسائل ہیں ہمیں، تو ہم مصروف ہیں، ہمیں یہ بھی کرنا ہے وہ بھی کرنا ہے. تو عجیب کھیل کھیلا جا رہا ہے جی. ان کو پتا ہے نا کہ الیکشن کرا دیے تو جو کچھ ہاتھ میں وہ بھی چلا جائے گا، کیونکہ عوام ان سے بھرے بیٹھے ہوئے ہیں. اصل میں اس میں الیکشن تو لازمی ہونے ہی چاہیے، الیکشن تو واحد حل ہے، مگر الیکشن کے ساتھ ساتھ ایک خارجہ پالیسی جو ہے جس کو آپ کہتے ہیں مطلب جو اسٹیبلشمنٹ پاکستان میں تمام چیزیں طے کرتی ہے، اس میں ایک پوری 190 ڈگری کی تبدیلی اگر آئے گی، پالیسی چینج ہوگی، معاشی بنیادوں پر اس کو استحکام کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ، ریلیشن کے ساتھ. آپ ہندوستان کو دیکھیں اس وقت، انہوں نے امریکہ نے ان کو کتنا تیار کیا، سب کچھ کیا، مگر انہوں نے گیس کے لیے صاف صاف کہہ دیا کہ ہماری ضرورت گیس کے معاملے میں ہم آپ کی بات نہیں مان سکتے، قومی مفاد کا معاملہ ہے، ہمیں روس سے گیس چاہیے، ہم لیں گے. تو یہاں پر کوئی یہ نہیں ہوتا کہ آپ مطلب بالکل ایک غلام قوم ہے. ایک انٹرنیشنل ریلیشنز ہیں ان کو مینٹین رکھا جاتا ہے. ایک آنکھ لڑنے کی ہوتی ہے تو ایک آنکھ صلح صفائی کی بھی ہوتی ہے. تو یہاں پر میں پالیسی شفٹ ہوتا ہوا جب تک نہیں دیکھوں گا فاروق بھائی، اس پہ امید نہیں ہوگی کہ کچھ آگے بہتر ہوگا. ابھی پالیسی شفٹ نہیں ہو رہی ہے. گیس پائپ لائن آپ کے دروازے پہ آئی بھی ہے، اور اس وقت پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگ جب یہ پی ڈی ایم آئی تھی کہتے تھے کہ آپ بلاول بھٹو صاحب کر دیں گے یہ. اب میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ کہاں ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، کہاں ہیں؟ اور ایران سے جو گیس پائپ لائن کا معاملہ ہے، پاکستان کے اندر انرجی کا اتنا فقدان ہے کہ رات میں 2 بجے سے 4 بجے تک صرف گیس آتی ہے، اور رات بھر خواتین جاگ رہی ہوتی ہیں کہ رات میں کام کریں، نہ دن میں سکون نہ رات کو. گیس پائپ لائن ایران نے آپ کے دروازے تک پہنچائی ہوئی ہے. کب آئے گی وہ گیس پائپ لائن؟ کیا اب اگلا نعرہ آپ یہ دیں گے کہ جب بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر اعظم بنیں گے تو ہم اس مسئلے کو ڈیل کریں گے؟ وزیر خارجہ تو آپ آج بھی ہیں. تو وہ کب ہوگا پاکستان کی؟ میں سمجھتا ہوں کہ نہ ان کے پہلا بننے سے ہوگا، نہ ان کے وزیر اعظم بننے سے ہوگا، نہ ان کے وزیر خارجہ بننے سے کچھ ہوا. بات ہوگی جب آپ کی پالیسی شفٹ ہوگی اور آپ جرأت کا مظاہرہ کریں گے. آپ کے پاس کالر ہے تو لے لیں. کالر جی، کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم جی، آپ پروگرام میں شامل ہو چکے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محترم. فاروق صاحب بول رہے ہیں؟ جی میں بول رہا ہوں سر، تھوڑا ٹی وی سے ہٹ جائیں، آواز ایسا کر دیں اس کی. جی میں کر لیتا ہوں. بہت شکریہ، مہربانی کال اٹینڈ کرنے کا. جی مہربانی. اصل میں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ آج اس بے گزرے دور میں بھی آپ جیسے لوگ ہیں جو سچ کا ساتھ دے رہے ہیں، سچ کے ساتھ کھڑے ہیں. الحمدللہ. اللہ آپ کی عمر دراز کرے. ہمیں کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کوئی ہمارا رشتہ دار نہیں ہے. بالکل صحیح. ہماری رشتہ داری ہے پاکستانیت سے. ماشاء اللہ. ہمیں دکھ ہوتا ہے کہ یہ ٹولہ جو آیا ہے، یہ پی ڈی ایم جس کا نام رکھا گیا ہے، جی ہاں، یہ ان کا بیک
بیک گراؤنڈ جو ایک دوسرے کے ہو چکے ایسے لیکن یہ جب ان کا انٹرسٹ جو ہے وہ اس کو وہ ڈیمیج ہوا تو سب ایک یکجہاں دو قالب ہو گئے. تو ان کے ملک سے ان کی کوئی وفاداری جب پھر کہتے ہیں کہ وفاداری کے سرٹیفکیٹ وفاداری عمل سے ثابت ہوتی ہے. بالکل صحیح. کہ آپ کا عمل کیا ہے, آپ کا رویہ کیا ہے. دکھ ہوتا ہے کہ یہ ملک پاکستان رہے گا تو آپ کی سیاست رہے گی, آپ وزیر اعظم بنیں گے, آپ اردو میں رہیں گے. جی بالکل صحیح. جی سر بولتے جائیے سر. زیادہ وقت بھی نہیں لینا ہوتا ہے, کام کی بات کرنا چاہتا ہوں. جی یہ عمران خان کے آج بڑا مشہور ہے کہ وہ عدالت میں کس حالت میں پہنچے. جی بالکل. انصاف کرنے والے اور بچانے والے جو ہے نا ان کو خراب کا خوف کرنا چاہیے. وہ جو بھی آدمی ہے اللہ تعالیٰ آزمائش کرتا ہے بندے کو. بالکل صحیح. بالکل صحیح. تو یہاں کچھ کر کے جائے تاکہ کوئی تاریخ آپ کو یاد رکھے اور تاریخ میں اپنا نام لگوا کے جائے. صحیح. عوام کو اس عوام کا خیال رکھیں کہ یہ جو مہنگائی کی چکی ہوئی تقریب سے پوچھیں کہ اس کا کیا حال ہے. صحیح بات. یہ جو ٹولہ ہے اس کو ان کے تو پیسے باہر پڑے ہوئے ہیں. صحیح بات. ان کو کوئی فکر نہیں, کوئی فکر نہیں ہے. محترم بہت شکریہ آپ کی کال کا, تھوڑی ڈسٹربنس رہی ٹی وی کی وجہ سے آپ کو بھی. تو لیکن پوائنٹ یہی ہے, واقعی ہم کوئی کسی کے خریدے ہوئے نہیں ہیں کہ کوئی پارٹی رہنما ہے تو بس اسی کو اندھا اس کو فالو کرتے رہے بندہ. جو اس وقت پاکستان کے لیے بہتر سوچ رہا ہے یا بہتر دیکھ رہے ہیں, کیا یہ اچھی بات ہوتی. لاسٹ جو اپریل کو یقیناً وہ عمران خان کے سامنے جو مطالبے ہو رہے تھے الیکشن کروانے کے, انہوں نے بھی دیر کر دی. وہ سوری فارمولا آ گیا, اس کے اندر ٹال مٹول کی. لیکن بعد میں وہ سوری صاحب کے اعلان کے بعد عمران خان نے خود اسمبلیاں بھی تحلیل کر دی تھی, صدر صاحب نے بھی, بلکہ عمران خان نے سفارش کی, صدر نے بعد میں قومی اسمبلی تحلیل کر دی تھی. لیکن کورٹ کے اندر جب وہ معاملہ گیا تو کاش یہ پاکستان کے لیے یہ بہتر فیصلہ ججز اس وقت کرتے, کیونکہ یہ اب فیصلہ ہو چکا ہے, الیکشن کا اناؤنس کر دیا گیا ہے, تو ہم الیکشن ہی کی طرف آگے بڑھنا چاہیے. انہوں نے یہ سارا پینڈورا باکس اور یہ جو سرکس لگانے میں اس وقت کی عدالت نے جو ایک سہارا بنے, وہ بھی ایک بہت بڑا ظلم تھا پاکستان کے اوپر, جو آج ہم وہ بویا ہوا پچھلے سال کا آج کاٹ رہے ہیں. تو اسی وقت الیکشن کی طرف عمران خان پسپا ہو گئے تھے بھائی. سیاسی پی ڈی ایم اس وقت بلاول بھٹو کا یہ مطالبہ تھا کہ استعفیٰ دو, مریم صاحبہ یہ کہہ رہی تھی نئے الیکشن کرواؤ, اور عمران خان بھی وہ سائفر مائفر کرا کے وہ بل آ کر وہ الیکشن کروانے کی طرف چلے گئے تھے. تو اب یہ کیا رولا تھا, وہ باجوہ صاحب کا شاید کوئی ایک شاید ان کی انا کا مسئلہ ہو گیا کہ نہیں اب میں نے کیونکہ شہباز شریف کو زبان دے دی ہے تو اس کو لانا ہی لانا ہے, تو وہ ان کو لانے میں کامیاب ہو گئے, اور خود اب ادھر دبئی کے اشاروں کے اوپر ٹریفک کے اشاروں پہ کھڑے ہوتے ہیں, یا شاپنگ سینٹر میں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کوئی میرا پجامہ کس ناپ کا ہے میرا. تو یہ عجیب ان کے, اگر یہ چند لوگ جو ہیں پاکستان کے لیے بہتر سوچ لیتے تو شاید آج اس پاکستان کی حالت بہتر ہوتی. لیکن کاش کے غلطیوں کے بعد ہم دوبارہ غلطی نہ کریں اور پاکستان کے لیے سوچ لیں. آج بھی جج اگر یہ سوچ لیں کہ نہیں الیکشن کی طرف جایا جائے تو یہ معاملہ جو آج صدر صاحب نے دیا ہے تو وہ جائے گا سپریم کورٹ میں, دوبارہ اپیل کی جائے گی. تو اب دیکھتے ہیں کہ اب کم از کم ججز جو ہیں وہ کوئی پاکستان کے حق میں فیصلہ دیتے ہیں یا کسی دوبارہ کوئی ان کا بیہائنڈ دا سین کوئی نہ کوئی مکمکہ ہو چکا ہے کسی سے. ایک کال لے کے پھر آگے بات بڑھاتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی محترم افضال صاحب, خوش آمدید سر. بات یہ جی, قانون بنتا ہے نا تو عمل درآمد جو ہے نا وہ ادارے کرتے کراتے ہیں. صحیح بات. اسی طرح اگر صاحب صدر کسی الیکشن کی ڈیٹ دے دیں نا, جی ہاں, تو جو ذمہ دار ادارے ہیں وہ ان کی ذمہ داری بن جاتی ہے اس کو پورا کرنے کی. صحیح. نہیں تو پھر عدالتیں پورا کرا دیتی ہیں. ٹھیک ٹھیک, بالکل صحیح. بالکل جی, عدالتوں کے پاس بہت کچھ وہ کر سکتے ہیں, لیکن اگر بر وقت انصاف بھی نہ ملنا تو پھر یہ بھی انصاف کو ڈینائی کرنے والی بات ہے. مختار بھی تو ہونا, ادارے خود مختار بھی تو ہوں. جب آپ ابھی خود ہی فرما رہے تھے کہ فلاں صاحب سمجھتے تھے کہ میں نیب میرے کنٹرول میں ہے, مطلب
تو کیوں نیب जी آپ हाँ, کے जी کنٹرول हाँ, میں ہے؟ نیب کیوں जी آپ کے हाँ. کنٹرول میں ہے؟ پولیس آزاد نہیں ہے، آپ کے پاس جو ہے وہ چیزیں آزاد نہیں ہے، عدلیہ آزاد اگر ہو، موسی بھائی نیب آزاد یہ ہو، دیکھیں، یہ جو اس وقت کے جو الیکشن کمشنر پہ عمران خان صاحب رو رہے ہیں کہ یہ اب تو بالکل ان کا ہے، ان کی تعریف گھنٹہ گھنٹہ انہوں نے کی ہوئی ہے کہ بھئی پچھلا الیکشن کمشنر تھا وہ فلاں کا تھا، اب یہ جو الیکشن کمشنر آیا ہے یہ بڑا غیر جانبدار ہوگا اور اس نے بڑی خدمت کرنی. جیسے عمران خان جب تعریف کرتے ہیں تو پھر پتہ ہے وہ باجوہ صاحب کی بھی ان کی ایسے تعریفیں کرتے تھے کہ ان سے بڑا اچھا جرنیل کوئی آیا نہیں. آج ان کے بارے میں ان کے خیالات جانیں. یہی حال الیکشن کمشنر کا تھا. تو عمران خان صاحب کے لیے یہ الیکشن کمشنر ان کو لکھ کے دے دیا، انہوں نے لگا دیا. تو اس وقت عمران خان جو بھی ان کو دیا جا رہا تھا نا، جس طرح سے وہ دیتے ہیں کہ بس فیڈ کیا جا رہا تھا، وہ اس پہ عمل کیے جا رہے تھے. لیکن آج وہ بھی منہ سے کھولنی پڑ رہی ہیں وہ ساری چیزیں. تو اب دھکے کھا رہے عدالتوں میں. تو یہ تھوڑی سی مشقت تو عمران خان کا بھی حق بنتا ہے کہ اگر دھکے کھا رہے ہیں عدالتوں میں تو یہ آپ کا ہی کیا دھرا بھی ہے. آپ کی سستیاں، آپ کی نادانیاں، آپ کی جو لوگوں کو پک کرنے کی یا جو شناخت کرنے کی جو ایک بہت ہی بری آپ کا جو ریکارڈ ہے، وہ آپ بھی اس کو بھگتے ہیں اور آپ بھی اس کو فیس کریں. کال لے لو میں ایک. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن. سوری میں جی بات کریں. میں کوئی عمران خان کے خلاف ہوں یا آرمی کے حمایت میں صرف وہ ہے، لیکن آرمی نے جو بھی طاقت حاصل کی ہے وہ اپنی قربانیوں سے حاصل کی ہے، اپنے میرٹ پہ حاصل کی ہے. ہر چیز، خامیاں تو ہر ایک آرمی کی کوئی ایک خامی ہوگی. نہیں بہن، آرمی ساری آرمی کی تو کوئی خامی کی بات کرتا ہی نہیں نا بہن. عدم اعتماد کی ووٹ کیا اکثریت پر نہیں ہوئی؟ وہ اکثریت فوج نے دی. اکثریت آن ریکارڈ خاقان عباسی وغیرہ لوگوں کی انٹرویو آن ریکارڈ ہے کہ یہ اکثریت بغیر اشارے کے نہیں مل جاتی بہن. یہ اشارے کے جب ان کی مرضی ہوتی ہے تو سارا کچھ اپنی مرضی سے کرتے ہیں اور فوج کے اوپر سارا کچھ ڈال. ان کی تو مرضی ہے کہ ہماری فوج، بلکہ بہن ابھی وہ بلوچستان کے وہ خاکوانی صاحب تھے. آپ تو عدم اعتماد کی بات کر رہے ہیں. وہ عدم اعتماد کے بعد ابھی کچھ مہینے پہلے وہ کہہ رہے تھے کہ میری تو حکومت خود حکومت میں ہے، وہ اتحادی حکومت کے، وہ کہہ رہے تھے ہماری تو حکومت بات ہی نہیں سن رہی تھی. تو میں نے اس ادارے کو فون کیا اور اس ادارے نے احسن اقبال کو فون کیا، تو تب کہیں جا کے میرا یہ کام ہوا ہے. ضمنی انتخاب جو ہوئے ہیں اس میں عمران خان کی شکست بھی، جو لوگ اس وقت کہہ رہے تھے نام نہیں لینا، اسد عمر تو سامنے نہیں آتا تھا، بات نہیں کر سکتا تھا. اسد عمر کو انہوں نے دوسرا، مجھے بتائیں کہ کوئی ان کی منسٹری جو ہے، ٹھیک ہے، کوئی منسٹری جو اپنے جو انہوں نے ذاتی مشیر رکھے ہوئے تھے، زلفی بخاری اور وہ پتہ نہیں ایوان اور وہ سارے، اکبر، وہ کیا نام ہے وہ جو بھاگ گیا ہے وہ بندہ کرپشن کر کے، کیا نام ہے وہ جو سب سے بڑا ان کا ہے، جی سب سے قریبی. نہیں، وہ تو بلنڈرز بہن، وہ تو ایک پوری کتاب لکھ سکتا ہے بندہ عمران خان کے بلنڈرز پہ یا ان کی جو کمیاں حکومت پہ، وہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. شہزاد اکبر جو ان کا اپنا چنا ہوا بندہ تھا، تو رولا ہی یہ ہے نا بہن کہ اس شہزاد اکبر کا بدلہ ہم عوام کو لینے دیتے نا. وہ باجوہ صاحب یہ اور جیری میری اور یہ ڈرٹی ہیری، یہ کون لوگ ہیں کہ یہ لوگوں کو ہٹا دیں؟ ہم اس سے ہم بدلہ لیتے نا عمران خان سے کہ یہ آؤ بزدار کو لاؤ اور ہم سے پنجاب سے ووٹ لو. تو یہ ہمیں ایکسرسائز کرنے دے نا. نہیں، بزدار جیسے لوگوں کو آگے پیچھے لگا کے وہ مشیر جو تو وہ کاٹ لیتے. ابھی الیکشن کا سال تھا، وہ بزدار اس کو دے دیتا پھر عمران خان کو جو کھٹی کمائی اس نے کر کے دینی تھی. جی، مضبوط ہوئی ہے تو صرف عمران خان کی اپنی پارٹی کی کمزوریوں کی وجہ سے مضبوط ہوئی ہے، یہ فوج نے مضبوط نہیں کی. چلیں، کافی حد تک اپنی کمزوریاں، ابھی میں بات کر رہا تھا یہ الیکشن کمشنر ہیں عمران خان کی کمزوریاں تو تھیں، انہوں نے سپیس دی ہے تو وہ سارا کچھ حوالے ہی ان کے کیا ہوا تھا، تو پھر یہ ہونا ہی تھا. عمران خان کو بھی سپیس دی گئی نا. عمران خان کہاں سے آ گئے؟ عمران خان جی کو پیپلز پارٹی اور نون نے سپیس دی. جب انہوں نے 3 بار گاڑیاں لی اور کچھ ڈیلیور نہیں کیا تو اسپیس بنی، عمران خان آ گئے. عمران خان نے غلطیاں کی، اسپیس بنی، پی ڈی ایم آ گئی. تو یہ غلطیاں تو ہیں، اس پر غلطیوں کا تو کوئی انکار نہیں کر رہا ہے. بات یہ ہو رہی ہے کہ اگر بہت سارے لوگ ہیں جو پاکستان کا اچھا نہیں کر پا رہے تو اس میں سے کم
जी जी ले लें कॉल। बिल्कुल सही। अच्छा इमरान साहब, आप तो या व्हाट्सएप पे कॉल कर लें या जो एंड पे 66 आ रहा है उस पे कॉल कर लें प्लीज। आप डायरेक्ट कॉल कर रहे हैं तो आपको पैसे पड़ेंगे ज्यादा। हाँ, तो कौन से नंबर पर आप व्हाट्सएप पे करें, ये जो पहला नंबर आ रहा है ना आखिर में 66 है, उस पे कॉल करें प्लीज। सही, ठीक है, सही है सर। तो ये जो व्हाट्सएप नंबर है वो पाकिस्तान से आप करेंगे डायरेक्ट इस पे तो आपको चार्जेस पड़ सकते हैं। तो या तो व्हाट्सएप करें या ये लाइंड नंबर जो है 0044 वाला उस पे कर लें, 161 वाला उस पे करें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम फारूक भाई और जी अस्सलाम वालेकुम अली भाई। आप दोनों को सबसे पहले मैंने आगा सर से अभी ये चीज सीखी और जी जी इसका मुझे ध्यान नहीं था। जी जी आप दोनों को मैं भी ताज़ियत पेश करना चाहूंगी। मौला इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम को भी ताज़ियत पेश करना चाहूंगी। जज़ाकल्लाह। आज जो करबला में हमारे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का काफिला पहुंचा उसका। बाकी अब मैं लेट मी गेट टू अभी द पॉइंट। सफर का आगाज हुआ, मैं मदीना से सफर का आगाज हुआ, करबला तो अभी वो पहुंचेंगे मुहर्रम में ये जी केवल। जी मदीना से जो आगाज जी हुआ करबला के लिए जी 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 तो उसका सॉरी फॉर नो प्रॉब्लम। जरा वो अच्छा नाज़रीन मैं ये सुन रहे बात होते हैं। करना चाहूंगी कि अभी थोड़ी सी मिक्स कॉल्स जो आ रही है, मैं काफी देर से प्रोग्राम देख रही हूँ, मैं आपका देखती भी रहती हूँ प्रोग्राम में, जल्दी से रैप अप करूंगी अपनी बात को। जी कि प्लीज। देखो हमारा जो मेरी एक आदत है हिस्ट्री देखने की, मैं दुनिया की हिस्ट्री देखती हूँ, जी ठीक है। और मैं काम भी स्टॉक से करती तो मुझे वर्ल्ड वाइड करेंसी और करंट अफेयर का बहुत ज्यादा पता है। जी तो ये जो हमारी जो मुल्क का सिस्टम चल रहा है ना 75 ईयर से, हम्म। इसको मुझे अच्छी तरह समझ में आया कि इसको कंट्रोल कौन कर रहा है, ठीक है। आपकी बात बिल्कुल सही है कि जो मेजोरिटी भी विन कर जाए तो लाने वाला कौन, सही। दैट इज कम्प्लीटली अंडरस्टैंडेबल। अच्छा ठीक है, 2018 में इमरान खान साहब के वोट्स बहुत ज्यादा थे, लेकिन इन्होंने इमरान खान साहब के वोट्स को लेस करके उन पर थोड़ा सा प्रेशर डाल के उनको लाए, क्योंकि उस वक्त नवाज शरीफ की सिचुएशन ऐसी थी पनामा वगैरह की वजह से कि उसको लाया नहीं जा सकता था। तो इमरान खान को उसने कहा कि भाई ये थोड़ा सा करप्ट होगा, और इमरान खान को लगा कि ये करप्ट नहीं होगा। तो दोनों को ये मिसअंडरस्टैंडिंग हुई। इमरान खान साहब ने इसका कन्फेशन भी किया कि भाई मुझे लगा कि ये शख्स तो करप्ट नहीं होगा, क्योंकि ये मुल्क के बॉर्डर के लिए लोगों के लिए जान देता है। मतलब एक हमारा ये बाजवा साहब की बात कर रहे हैं। जी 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 मैं अपनी एस्टेब्लिशमेंट की बात कर सही रही हूँ, सही ठीक सही है। सही। मैं अपनी आर्मी की कोई बुराई नहीं करी, मेरी आर्मी हमारी सर का ताज है। अच्छा एक बहन इसमें पॉइंट ये खान साहब को ये हम कह सकते हैं कि वो गलती दोबारा भी दोहराने को तैयार थे। इस वक्त जब बाजवा साहब जा रहे थे तो उनको मजीद एक्सटेंशन देने के लिए तैयार थे आसिम मुनीर से पहले भी, और ये सब कुछ जानने के बावजूद कि वो एहतसाब में भी उनके सामने चोरी चोरी नहीं है, डाका डाका नहीं है, तो उसके बावजूद भी खान साहब, इसका मतलब जैसे परवेज लाई को वो मान गए, वो सारी उम्र नहीं माना उन्होंने, नहीं बुजदार अच्छा बुजदार अच्छा। जब उनके अपने पांव जलने शुरू हुए तो उन्होंने रातों रात बुजदार को हटा के परवेज लाई को ले आए। और इसी तरह बाजवा साहब का, जिनका वो अब कह रहे हैं कि जी वो तो चोरों डाकुओं के साथ थे, तो ये जाते जाते दोबारा उन्होंने उनका अपना बयान है कि मैंने उनको ये ऑफर दी थी कि चले आप मजीद अपने 6 महीने ले ले। तो ये खान साहब ने भी, हम ये कहते हैं कि कम बुरे हैं ये, वो भी अकले कुल या बड़ी अजीबो गरीब उन्होंने फैसले किए हैं जो पाकिस्तान के लिए बहुत नुकसानदेह हो सकते हैं। जी बहन। मैं बिल्कुल अंडरस्टैंड करती हूँ आपका पॉइंट, बिल्कुल वैलिड है, लेकिन मेरे ख्याल से मुझे ऐसा लगता है कि जब उन्होंने सेकंड चांस दिया था तो क्योंकि ये लोग ऑब्वियसली इनकी मुलाकातें होती थी, जो भी होता है इनको कोई ना कोई कमिटमेंट या कोई ना कोई पॉजिटिव बात भी होगी, क्योंकि अब जो इमरान खान आया है ना, वो अंडरस्टैंड 3 साल और 4 महीने के बाद जो इमरान खान आया ना, उसने देखा भाई 3 साल 4 महीने में मुल्क कैसे चलाया जाता है। मैं किसी कंपनी में आना चाहूंगी तो मुझे कंपनी में घुसना पड़ेगा। तो इमरान खान का भी था, ऊपर ऊपर से पॉलिटिक्स का पता था। जब उसने अंदर मैंने जंप इनटू दैट ग्राउंड ना, तो उसे रियलिटी समझ में आ गई कि भाई हमारे मुल्क में काम कैसे होता है। दूसरा, जो अभी एक हमारी सिस्टर कह रही थी कि इमरान खान ने क्या किया, तो मैं उनसे एक बहुत पोलाइट क्वेश्चन करूंगी, मुझे बताएं 75 में क्या हुआ है, 40 साल में नवाज शरीफ ने क्या किया, 25 साल में या 12 साल में सरदारी ने क्या किया, मुझे एक काम बता दें, ठीक है। मैं आपको रोडो के अलावा, ठीक है, रोडो पे नहीं पोवर्टी खत्म होती। आपका आवाज आ रही है मेरी? जी जी हम सुन रहे हैं, मैम सुन रहे हैं। जी। और दूसरा, मैंने एक रिसर्च पेपर पढ़ा था, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ने पब्लिश किया था वो पेपर के हाउ वी कैन लर्न फ्रॉम इमरान खान पोवर्टी एलिवेशन एहसास प्रोग्राम। इमरान खान सही है, ठीक है, इमरान खान फरिश्ता नहीं है, सही है। कुछ प्रोग्राम उनके अच्छे थे, हेल्थ कार्ड बहुत अच्छा था, बड़े गरीबों के लिए उनके काम आया। मैं अगर बताऊं तो उसने
low tariff for electricity and gas for industrial consumption. چلیں بہن معذرت کے ایک کال اور لے کے وائنڈ اپ کر رہے ہیں, صرف 2 منٹ رہ گئے, لیکن آپ دوبارہ بھی آئیے گا کسی اور پروگرام میں بھی, تو میں جلدی سے ایک اور کالر لے لوں. السلام علیکم. جی بہن. جی بہن. وعلیکم السلام. جی سسٹر لاسٹ منٹ ہے, جلدی سے بات کر لیں. جی میں گل کرنی چاہتی تھی جڑی عورت بولتے نہیں کر اس عورت تو پہلے بولتے یہ جڑی شدی فوجیاں نے وسیا کہنے ہاں جی میں کہنی اے زیادہ رشتہ دار آ فوجی باقی رہندے نہیں ہے ساڈے بھی ہے فوجی آ بالکل صحیح. انہاں نال پیار ہے, اینو کلی نال پیار ہے, اینو زیادہ دکھ ہوندا انہاں دا ہے ٹھیک. جدوں اودی تکمیل دے بھی اوتھے بھی انہاں نے یہ مشورے کر دیندی ہے جدوں چلو باجی چلو ظاہر ہے وہ سارے فوجیاں دی گل اسی بھی نہیں کرتے, اور ذرا غلط فہمی ہو جاتی ہے نا. چند جرنیل جو ہوتے ہیں یقیناً وہی ان کے فیصلے ہی زیادہ اثر انداز بھی ہوتے ہیں, انہی کی بات ہو رہی ہوتی ہے. فوجی اوورال تو سب سے ہمارے سر کی تاج ہے. ان سے پہلے جو ہماری بہن تھی جو بات کر رہی تھی, انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ عمران خان صاحب نے بعد میں سیکھا. اب میں یہاں پر ایک سوال قائم کرتا ہوں, جو لوگ لائے اپنی بہن سے نہیں, جو لوگ لائے انہوں نے حقیقت بات کیا تھی. یہ جو لوگ لاتے ہیں یار, آپ نے کبھی دیکھا ہے کسی کمپنی کا کسی کو سی ای او لگا دیا جائے اور کہا جائے کہ کام سیکھ لو ذرا؟ کبھی دیکھا ہے آپ نے؟ نہیں. کوئی آدمی سیدھا کر لو بھی بعد میں کسی کو ہائر کرے ایز اے چیف آپریٹنگ آفیسر اور اس سے کہے کہ میں نے آپ کو سی ای او نمبر 1 رکھا ہے, کمپنی پوری رن کرنی ہے, ذرا آپ سی ای او کا چارج لے کے پہلے کام بھی سیکھ لیں. کبھی دیکھا ہے آپ نے؟ بس یہی ہمارے ملک میں ایسا ہو رہا ہے نا. پاکستان کے ساتھ پولیٹیکل انجینئرنگ کیوں ہوتی ہے آخر, کیوں کی گئی ہے یہ؟ پہلے آپ نے مریض لٹا دیا, کہا کہ پیٹ ویٹ پھاڑ کے دیکھ لیں, بس موسی بھائی حسن زن ہی ہے کہ خان صاحب سے ہم امید یہی ہے کہ لوگوں کو کہ جیسے کم برا کا ایک فیکٹر یہ ہے, اور یہ کہ غلطیوں کے بعد وہ اس میں بہتری رہیں گے. لیکن جیسے بعض مسالے ہم ان کے اپنے گھر کی دے سکتے ہیں نا, 2 شادیوں کے بعد جو ان کی اب تیسری شادی ہے, وہ ہمیں نہیں لگ رہا کہ 2 غلطیوں کے بعد انہوں نے تیسرا فیصلہ کوئی بڑا اچھا کیا ہے یا اچھی کوئی چوائس تھی. جن خاتون نے اپنی عدت بھی پوری, یہ پرسنل ہے, لیکن ظاہر ہے بالکل پرسنل. لیکن میں ایز اے ووٹر جج تو میں یہی کروں گا نا. یہاں پر ڈیوڈ کیمرون اپنے بچوں کو چھوڑ کے وہ شاید پب میں کہیں اور نکل گئے تھے, تو وہ یہاں پہ بڑا میٹر کیا تھا کہ جن کو اپنے بچوں کا خیال نہیں وہ قوم کا کیا خیال رکھیں گے. تو جن کو اپنے گھر کے فیصلوں میں بھی تھوڑا سا 19-20 ہے, تو پھر اس وجہ سے ایسا لگتا نہیں کہ عمران خان اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہیں, لیکن ہوپ فار دا بیسٹ ہے. اور میں امید رکھ سکتے ہیں کہ شاید اب وہ غلطیاں جو ہے وہ اپنی دہرائیں گے نہیں اور کچھ نہ کچھ بہتر فیصلے کریں گے. مصیب بھائی بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. ہمیشہ کی طرح منڈے کو آپ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. اور ناظرین یہ دا فوکس کل تقریباً 4:30 بجے لائیں گے, اور میری آپ کی ملاقات اسی پروگرام میں اذان مغرب کے بعد دوبارہ